अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुदा माजिद है और आप इस वक्त हैं और तज़िया के सेकंड चैनल फिक्शन फ्रेंजी नॉवेल्स पर। इश्क रोमांचा की एपिसोड लास्ट एपिसोड है। चलें स्टार्ट करते हैं। मीरब ने जल्दी से आंखें खोलकर एक नजर रोमांचा पर डाली जो अब मासूम सूरत बनाकर राइम को देख रहा था। इसे वाकई कुछ भी ना हुआ हो, मीरब को रोमांचा की हालत देखकर हंसी भी आ रही थी। रोमांचा अपनी बेटी से घबराया हुआ था, वह ऐसे मौके बहुत कम देखने को मिलते थे। बेटा, वो असल में तुम्हारी मामा कह रही थी कि तुम्हारे लिए नाश्ता बना रही हैं, तो मैंने कहा कि थोड़ा आराम कर लो। रोमांचा ने मुस्कुराते हुए बात बनाने की कोशिश की, मगर सही से बात बन नहीं रही थी। राइम ने आंखें सुकेड़ मीरब की तरफ देखा। मामा, क्या वाकई? मीरा ने जल्दी से इस बात में सर हिला दिया। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं तो बस तुम्हारे बाबा को उठा रही थी कि वो नाश्ता कर लें। राम ने मशकूक नजरों से दोनों को देखा, फिर गहरा सांस लेकर बोला, ठीक है, लेकिन प्लीज दरवाजा खुला रखा करें, मुझे बाबा पर यकीन नहीं है। और मैं आपको बताने आया था कि जल्दी नीचे आए, शामिर मामू आए हैं। वो कहकर वो बाहर निकल गया। जाने का अंदाज ऐसा था कि जैसे दोनों पर एहसान करके गया हो। रोमांचा ने मीरब की तरफ देखा जो अब हंसी रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अजीब गुंडागर्दी है, मेरी बीवी के पास इसकी मर्जी की से आया जाया करो और रूम का दरवाजा खुला रखा करो। ऐसा रोब झाड़ कर क्या गया है जैसे इस मैं इसका बाप नहीं, ये मेरा बाप है। रोमांचा ने जाते ही मीरब को घसीट कर अपने करीब करते हुए बड़बड़ा रहा था, अब जल्दी से हमें नीचे जाना चाहिए। एक तो शामिर भाई आए हैं, दूसरा हमारा लाडला बेटा अगर वापस आ गया तो मेरे पास तो उसके सवालों का जवाब नहीं है। मीरा ने शर्माए से अंदाज में कहा और रोमान शाह ने इसे घूर कर देखा था। मुझे लगता है मुझे कुछ दिनों के लिए तुम्हें लेकर घूमने के लिए जाना चाहिए और इन दोनों को छोड़कर जाऊंगा। इनकी फूफू और मामू के पास बड़ा आया मुझे रोल सिखाने वाला। रोमान शाह अपने ही बेटे पर गुस्सा निकाल रहा था, मगर मसनूई था। अंदर ही अंदर तो रोमान शाह भी अपने बेटे के अंदर अंदाज पर हंस रहा था। वैसे शामिर इस वक्त बगैर इतला किए क्यों मिलने आया होगा? रोमान शाह दिमाग में सोचते हुए अपनी जगह से उठ गया था। आप कुछ सोच रहे हैं? आप परेशान हैं? मीरब ने लापरवाह से अंदाज में रोमान शाह की जानिब देखते हुए पूछा था। नहीं, बिल्कुल भी परेशान नहीं हूँ और ना ही कुछ सोच रहा हूँ। चलो जल्दी करो, नीचे तुम्हारे भाई जान आए हैं, नाश्ते का इंतजाम करो, इसको भी नाश्ता करवा कर भेजना। रोमान शाह मीरब को प्यार से कहते हुए मुस्कुरा रहा था, जबकि रोमान शाह के दिमाग में सच में एक गहरी सोच चल रही थी कि मीरब को रोमान शाह ने सोचों में से परेशान बहुत दूर करके रखा हुआ था। मीरब जितना कुछ फेस कर चुकी थी, रोमान शाह बिल्कुल नहीं चाहता था कि अब मीरब किसी भी परेशानी का सामना करे। एक ऐसा ना दिखाई देने वाला हिसाब मीरब और अपनी फैमिली के गिर्द रोमान शाह ने बिछा रखा था कि जिसे कोई तोड़कर इसकी प्यारी सी दुनिया तक अब नहीं पहुंच सकता था। रोमान शाह वो खामोश तूफान बना हुआ था जो ना दिखाई देता था ना सुनाई देता था, मगर अब वो किसी से भी धोखा नहीं खा सकता था। धोखा तो तब खाया जाता जब इंसान किसी पर यकीन करे, अपनी जात के अलावा इसने किसी पर भी यकीन करना छोड़ दिया था। मीरब जा चुकी थी और रोमान शाह मुंह हाथ धोकर टॉवल के से चेहरा खुश करते हुए नीचे सीढ़ियों से उतरा हुआ जा रहा था। पता नहीं मैं जो सोच रहा हूँ शामिर भी वही सोच रहा है या फिर ये सिर्फ मेरा वहम है। रोमान शाह सोचते हुए सीढ़ियों से नीचे जा रहा था। मामू आप फुप्पो अब्दुल्ला अब्दुल रहमान और नस्मा को भी साथ लेकर आते हैं, हमें इनके साथ खेलना था। रायम और आयत दोनों बेचैनी से अपने मामू शामिर के करीब बैठे अपनी मासूमाना शिकायतें कर रहे थे। इनकी छोटी छोटी ख्वाहिशें हमेशा शामिर के लिए बहुत ज्यादा अहमियत रखती थी। शामिर ने मुस्कुराकर दोनों को अपने करीब किया, नरमी से इनके सर पर हाथ फेरा और मोहब्बत से बोला, बेटा असल में आपके बाबा से मिलने आया हूँ और जहाँ तक सबको साथ लाने की बात है तो जब आप लोग कहोगे मैं इन्हें ले आऊंगा। कि ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरे प्यारे बच्चे कोई फरमाइश करे और मामू पूरी ना करे? राइम और आयत ने खुशी से एक दूसरे की तरफ देखा, जैसे अभी इनकी ख्वाहिश पूरी होने की उम्मीद बन गई हो। इसी दौरान मीरब जीने से नीचे उतरी। अपने भाई को देखकर हमेशा की तरह उसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई? शामी ने बहन को देखते ही मोहब्बत से अपनी बाहें फैला दी जैसे हमेशा करता था। मीरब को सीने से लगाया, इसके माथे पर नरमी से बोसा दिया और मुस्कुराते हुए बोला, वालेकुम अस्सलाम, कैसी है मेरी शहजादी? मीरब ने शरारत से आंखें सुकेड़ी और भाई की तरफ देखकर मुस्कुरा दी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मगर ये तो बताएं कि आप सुबह सुबह कैसे तशरीफ ले आए? और हैरत की बात तो यह है कि आपको मेरा और बच्चों के आने की इजाजत कैसे दे दी, वो भी संडे के दिन? मीरब की बात पर शाहमीर हंस पड़ा। हकीकत भी यही थी कि संडे के दिन इसका घर से निकलना के किसी मार्के से कम नहीं होता था। सब जानते थे कि ये इसके लिए सबसे कीमती दिन होता है, जहां वो आराम और बच्चों के साथ वक्त गुजारता था। भई हम आपके शौहर नामुराद से मिलने के लिए आए हैं, बड़ी मुश्किल से इजाजत मिली है। रायम और आयत अपनी चॉकलेट लेकर इनके साथ इंसाफ कर रहे थे जब जीने से रोमान शाबिक के भारी कदमों की आवाज फिरी। वो नाइट सूट में नीम भीगी जुल्फों के साथ पुरसकून मगर तेज निगाहों से नीचे आ रहा था। इसके चेहरे पर हल्की सी नागवारी थी, जैसे इसे शामिर की मौजूदगी पर हैरत हो। अच्छा, क्या खास काम था तुम्हें मुझसे जो सुबह सुबह ही मुंह उठा लिया है? रोमान शाह ने नीचे आते ही शामिर पर तंजिया तीर चला दिया, जबकि शामिर एक नजर बहन की तरफ देखा, फिर अपने मखसूस अंदाज में मुस्कुराकर रोमांचा को देखने लगा। अच्छा भाई, आप लोग बैठकर बातें करें, मैं आप लोगों के लिए नाश्ता बनाती हूँ। वो अच्छी तरह से वाकिफ थी कि शामिर और रोमांचा
कि इस तरह की छेड़छाड़ आम बात थी और इससे इनके रिश्ते पर कोई फर्क नहीं पड़ता था, इसीलिए वो बेफिक्र होकर किचन की तरफ बढ़ गई थी। नहीं मीरब, मेरे लिए नाश्ता मत बनाना, मैं नाश्ता करके आया हूँ। शामी ने मीरब को जाते देखकर जल्दी से कहा, मगर रुमान शाह ने से फौरन ही इसे घूरते हुए जवाब दिया, हमारे घर आए हो तो नाश्ते किए बगैर नहीं जा सकते। वैसे भी मेरी प्यारी बीवी ने कहा है कि नाश्ता करके जाना तो मतलब तुम्हें करना ही पड़ेगा। इतने नखरे और अदाएं दिखानी थी तो नाश्ते के वक्त ही नहीं आना चाहिए था, वो कहते हुए शामिर के साथ सोफे पर विराजमान हुआ और टांग पर टांग रख के बेनियाजी से बैठ गया। जान तुम जाओ, तुम क्यों फजूल में खड़ी इसकी बातें सुन रही हो, जाकर नाश्ता बनाओ। इसकी क्या मजाल है कि ये नाश्ता किए बगैर यहाँ से चला जाए। रोमान शाह ने मीरब को हाथ के इशारे से जाने को कहा। हद है यार, जबरदस्ती थोड़ी है, सच में भूख नहीं है, अभी कुछ देर पहले ही नाश्ता किया है, शामी ने बेचारी से शक्ल बनाते हुए कहा। लेकिन रोमान शाह ने संजीदगी से आंखें सुखेड़ कर जवाब दिया, मेरी बीवी का बनाया हुआ नाश्ता को छोड़कर जाए या इनकार करे, मुझे ऐसे लोगों से सख्त नफरत और चिढ़ है, समझे। वो बड़ी मोहब्बत से तुम्हारे लिए नाश्ता बनाने गई है, चुपचाप बैठकर जितनी भूख है इससे थोड़ा सा ज्यादा खाना पड़ेगा। रोमान शाह के धमकी भरे अंदाज पर शामी ने गहरी सांस ली और शिकस्त खुर्दा अंदाज में हाथ सीने पर रखकर सर झुका लिया। ठीक है भाई, खा लेंगे, आखिर तुम्हारे रूल्स और कायदे कानून ही चलते हैं, तो हम पर तो बस नाम के पुलिस वाले हैं। शामिर के इस अंदाज पर रोमान शाह के होंठों पर मुस्कुराहट बिखर गई, मगर वो अपनी जीत की खुशी को छुपा कर संजीदा बना रहा। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है कि आसानी से मान गया, वरना जबरदस्ती कुर्सी पर बांध कर भी नाश्ता तो तुम्हें करवा कर भेजता, क्योंकि मेरी बीवी ने बड़ी मेहनत से नाश्ता बनाना है और इसे छोड़कर जाने की इजाजत तुम्हें किसी सूरत नहीं थी। जनाब, हमारी इतनी जुर्रात भी नहीं कि हम आपकी बीवी को और अपनी प्यारी बहन को नाराज करके जा सकें। फिलहाल इस मामले में आप इस मामले को छोड़ दें। मेरी बात ध्यान से सुने, जो भी बात कहूँ इसका जवाब पूरी ईमानदारी से दीजिएगा। शामीन ने इसे अच्छी खासी तमहीद बांधते हुए सवालिया नजरों से देखते हुए बात का आगाज किया। इतनी तमहीद बांध रहे हो, खैरियत है? तो खैरियत तो है। रोमान शाह ने मतलाशी नजरों से देखा और सरसरी अंदाज में पूछा, जैसे जांच रहा हो कि शामिर आखिर किस मकसद से आया है। शामी ने एक नजर किचन की तरफ दौड़ाई। मीरब नाश्ते की तैयारी में मसरूफ थी, जबकि बच्चे अपनी चॉकलेट खाने में मगन थे, जो इनके मामू खास तौर पर इनके लिए लाए थे। मतलब रास्ता साफ था, वो इत्मीनान से बात कर सकता था। रोमान शाह ने शामिर की बदलती संजीदा नजरों को महसूस किया और सोफे पर जरा सा आगे झुकते हुए इसकी तरफ देखा। रमान काशान रिजवी कहाँ है? शाहमीर की आवाज में गहरी संजीदगी थी, जो माहौल को एकदम बोझल कर गई। रोमान चाह ने आंखें सुकेड़ते हुए लम्हा भर के इसे घूरा, जैसे इस सवाल के पीछे असल मतलब को जानने की कोशिश कर रहा हो। रोमान चाह ने गुस्से से शामिर की तरफ देखा, इसके चेहरे पर वाज़ेह नागवारी थी। वो सोफे के पुर से टेक लगाते हुए हंसा, मगर इसकी हंसी की तलखी थी। एसपी साहब, तुम मुझ पर इल्जाम लगा रहे हो या मुझसे कोई राज उगलवाने की कोशिश कर रहे हो? शाहमी ने गहरी सांस ली। वो जानता था कि रोमान शाह के साथ बात करना आसान नहीं था। रोमान शाह अपनी बातों में उलझाना खूब जानता है। सवाल करने से पहले इसने ये सोच लिया था कि रोमान शाह का लहजा तल्ख हो सकता है। ना मैं इल्जाम लगा रहा हूँ, ना कोई राज उगलवाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि काशान रिजवी कहाँ है। जानना चाहता हूँ कि काशान रिजवी कहाँ है, क्योंकि मेरे एड़ी चोटी के जोर लगाने पर भी मैं इसे ढूंढ नहीं सका, जबकि इसके सारे साथी मैं पकड़ चुका हूँ, मगर इनमें से किसी को भी नहीं पता कि काशान रिजवी कहाँ है। रमान शाह ने गहरी नजर शामिर पर डाली। शामिर, तुम पुलिस वाले हो, अपनी अकल इस्तेमाल करो। अगर काशान रिजवी मेरे हाथ में होता या मुझे पता होता वो कहाँ है, तो मैं इसे कब का खत्म कर चुका था। रोमान शाह का लहजा संजीदा और एतमाद था। शामी ने एक नजर किचन की तरफ डाली, फिर वापस रोमान शाह की तरफ मुतवज्जा हुआ। चलो मान लिया कि तुमने इसे खत्म नहीं किया, मगर क्या ये भी मान लूं कि तुम्हें इसके बारे में कुछ नहीं पता? वो मतलाशी नजरों से देख रहा था। शामिर की नजरें सच में और झूठ को परखने की पूरी सलाहियत रखती थी, और सामने बैठा हुआ शख्स इसका दोस्त था। शामिर मलिक अच्छी तरह से जानता था कि काशान रिजवी के बारे में रोमान शाह सब कुछ जानता है। रोमान शाह के चेहरे पर एक लम्हे को सख्ती हो रही, मगर दूसरे ही लम्हे वो पुरसुकून सा होकर बैठ गया था। काशान रिजवी अगर मेरी नजरों के सामने आया तो तुम्हें मुझसे पहले खबर मिल जाएगी, और हाँ, अगर वो जिंदा है तो ज्यादा देर तक नहीं बचेगा। जब भी मेरा इसके साथ आमना सामना होगा तो मैं फौरन इतला दे दूंगा। फजूल के सवाल जवाब करके मेरा दिमाग मत खराब करो। शामी ने रोमान शाह की आंखों में झांका, जैसे सच को परखने की कोशिश कर रहा हो, मगर रोमान शाह हमेशा की तरह अपनी बातों की महारत रखता था। सच्चाई का पता लगाने के बावजूद काशान तक बगैर रोमान शाह की रसाई और इजाजत के शामी नहीं पहुंच सकता था। ये बात खुद शामी अच्छी तरह से जानता था। वैसे पुलिस में मुझे नहीं, तुम्हें होना चाहिए था। शाहमी ने गहरी सांस लेकर कहा, जो चालाकियां तुम कर दिखाते हो, मैं पुलिस वाला होकर भी हैरान रह जाता हूँ। फजूल टॉपिक बंद करो। रोमान शाह का लहजा सख्त हुआ था। अगर ढूंढ सकते हो तो जाकर काशान को ढूंढो, ताकि मैं भी बेफिक्र हो जाऊं। हर वक्त मुझे खतरा लाहक रहता है कि कहीं वो मेरी फैमिली तक ना पहुंच जाए। बस कर दो रोमान शाह। शाहमी ने इसकी आंखों में झांका। इतना झूठ मत बोलो, तुम हर चीज में महारत रखते हो, मगर झूठ बोलना तुम्हारे बस की बात नहीं है। मुझे बेवकूफ बनाना बंद करो। सच्चाई में समझ चुका हूँ। मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि काशान रिजवी तुम्हारे पास है और तुम इस बारे में सब कुछ जानते हो। शामी ने ठहराव से एक एक बात करते हुए रोमान शाह के चेहरे के तासुरात देख रहा था। रोमान शाह फिलहाल खामोश बैठा हुआ था। अगर वो खुला घूम रहा होता तो तुम इस तरह सुकून से ना बैठे होते। रोमान शाह खामोश था। इसकी नजरें किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। शामिर इसके चेहरे के तासुरात जांचने की कोशिश कर रहा था। अगर मेरे पास होता तो मैं तुम्हें बता देता
آج تک کبھی تم سے کچھ چھپایا ہے جو اب چھپاؤں گا؟ وہ دھیمے لہجے میں بولا مگر اس کے انداز میں وہی مخصوص لاپرواہی تھی۔ مگر اس بار تم مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو، بات چھپا رہے ہو۔ ریزن کیا ہے میں نہیں جانتا مگر حقیقت یہی ہے۔ شاہمین نے گہری سانس لیتے ہوئے روکے سے انداز میں کہا۔ رومانچا کے چہرے پر پل بھر کو تاثرات بدلے مگر وہ خاموش رہا۔ کمرے میں لمحہ بھر کو سناٹا چھا گیا تھا۔ صرف بچوں کی مدھم ہنسی اور کچن میں میرب کے برتن رکھنے کی آواز آ رہی تھی۔ شامل ملک اگر میں کہوں کہ ہاں کاشان میرے پاس ہے اور میں اس کے بارے میں تمہیں نہیں بتانا چاہتا تو تمہیں یہ سچائی بھی اچھی نہیں لگے گی۔ اس سے بہتر ہے کہ تم میرے اسی سچ کو مان لو کہ مجھے کاشان کے بارے میں کچھ نہیں پتا۔ رومانچا نے کافی سپاٹ لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا تھا مگر میں جانتا ہوں کہ وہ تمہارے پاس ہے۔ تمہارے چہرے کا سکون میرے یقین کو اور بھی پختہ کر چکا ہے اور اب تو تم نے اپنے منہ سے بھی تسلیم کر لیا۔ ہاں اگر جان چکے ہو تو وہ میرے پاس ہے یا میں اس کے بارے میں جانتا ہوں تو بات ختم کر دو، کیونکہ اس سے آگے میں تمہیں کبھی نہیں بتاؤں گا کہ وہ کہاں ہے، کیونکہ پھر تم مجھے لیکچر دو گے۔ اس سے قانون سزا دے گا۔ مجھے کسی قانون پر کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ رومانچا اپنے مجرموں کو خود سزا دیتا ہے اور اس نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا میں خود منتخب کروں گا۔ رومانچا نے سنجیدگی اور سخت لہجے میں کہا۔ مگر رومان آخری وقت میں اس نے ہم پر احسان کیا تھا۔ میرب کو بچانے کے لیے اس نے گاڑی کی چابی بھی دی اور ہمیں آزادی بھی دی، تو کیا اس احسان کے بدلے ہم اسے قانون کے حوالے نہیں کر سکتے؟ شامی نے سنجیدگی سے کہا۔ بالکل نہیں، اس نے ہم پر کوئی احسان نہیں کیا۔ عقل کے اندھے ہیں، اس نے ہمارے ساتھ گیم کھیلی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اگر وہ میرب کو ہاسپٹل لے کر جائے گا تو ڈاکٹرز فوراً علاج نہیں کریں گے اور وہ میرب کو مرتا ہوا نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ اگر میرب کو کچھ ہو جاتا تو سارا کھیل ہی ختم ہو جاتا۔ اس وقت اس نے ہمیں ہتھیار کے طور پر استعمال کیا۔ اسے پتا تھا کہ تمہارے ساتھ ہونے سے میرب کو فوری ایمرجنسی ٹریٹمنٹ مل جائے گا۔ وہ جانتا تھا کہ تم ساتھ ہو، تمہاری وجہ سے ہاسپٹل کا عملہ ہمیں رکے گا نہیں، اس لیے اس نے یہ سب کیا تھا۔ تم شاید نہیں جانتے مگر جب میرب بہتر ہو گئی تو اس نے نہ جانے کتنی بار دوبارہ میرب تک پہنچنے کی کوشش کی تھی، مگر رومانچا کی چوکس نظریں اس پر تھیں۔ وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ مات کھا گیا، خود کو بہت عقل مند سمجھتا تھا۔ رومانچا نے جب حقیقت بیان کی تو شامیر کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ مطلب کاشان رضوی آج بھی نہیں سدھر سکا؟ شامیر نے گہری سانس لی۔ بالکل نہیں سدھرا اور نہ کبھی سدھر سکتا ہوں۔ کتے کی دم اگر 100 سال میں بھی سیدھی کرنے کے لیے دبائی جائے تب بھی نکالنے پر وہ ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہی رہتی ہے۔ تم نے کیسے سوچ لیا کہ کاشان رضوی بدل سکتا ہے؟ اور دوبارہ مجھ سے یہ سوال مت کرنا وہ کہاں ہے، کیونکہ میں تمہیں کبھی نہیں کاشان تک نہیں پہنچنے دوں گا اور نہ ہی اسے آزاد ہونے دوں گا۔ اس نے میری عزت پر حملہ کیا اور رومانچا اپنی عزت پر وار کرنے والوں کو کبھی معاف نہیں کرتا۔ رومانچا کا لہجہ سخت تھا۔ اس نے سامنے دیکھا اور کہا اب منہ بند کرو اور سامنے دیکھو، تمہاری بہن ناشتہ لگا رہی ہے، اپنے چہرے کے زاویے درست کرو۔ شامی نے لبوں پر مسکراہٹ سجا لی اور رومانچا بھی ایسے ہی بات کرنے لگا جیسے کوئی عام سی بات ہو۔ میرب زکیہ کے ساتھ ٹیبل پر ناشتہ لگا رہے تھے اور ان دونوں کو دیکھ کر مسکرا دی۔ بہت خوش ہے، اسے خوش رہنے دو۔ کاشان رضوی کا دوبارہ ذکر ہمارے گھر میں نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بات سمجھ لو شاہمیر ملک، اب مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بہت سے نزدیکی لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ رومانچا نہ کسی پر یقین کر سکتا نہ ہی کرنے کی ضرورت ہے۔ میں اپنے اپنوں کی حفاظت خود کر سکتا ہوں۔ اس کے لہجے میں سختی تھی۔ رومانچا جو دل میں آتا ہے کرو، مگر ان دھوکے باز لوگوں میں میرا نام بالکل نہیں آتا۔ مت بھولنا کہ میں میرب کا بھائی ہوں، کبھی چاہ کر بھی تمہیں دھوکہ نہیں دے سکتا۔ سب رشتے ایک سائڈ پر، مگر میرب کے ساتھ میرا رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ تم چاہو یا نہ چاہو مجھ پر یقین کرنا ہوگا۔ شاہمین نے اب کی بار سخت لہجے میں کہا تھا۔ جملہ تمہارے لیے نہیں تھا، جن کے لیے بولا گیا تھا ان سب کو تم جانتے ہو، اور اگر میرے جملے سے تمہیں تکلیف ہوئی تو میں معذرت چاہتا ہوں، مگر پلیز اس ٹاپک کو بند کر دو۔ میرب کو بالکل اندازہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ہم کیا بات کر رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے میں اس کی زندگی کو نارمل بنا پایا ہوں، بڑی مشکل سے اس کے دماغ سے ڈر نکال پایا ہوں۔ اب اسے میں زندگی میں کبھی ڈرا ہوا نہیں دیکھنا چاہتا۔ رومانچا نے شامیر کو ناشتہ کرنے کا اشارہ کیا اور خود ٹیبل کی طرف بڑھ گیا۔ کرسیوں کو پیچھے کھینچ کر وہ اپنی نشستوں پر بیٹھ گئے۔ میرب نے اشارے سے رائم اور آیت کو ناشتہ کرنے کے لیے بلایا۔ وہ پرسکون چہرے کے ساتھ ناشتہ سرو کر رہی تھی۔ شامیر نے اپنی بہن کو دیکھا اور دل میں خدا کا شکر ادا کیا کہ اس کی بہن خوش ہے اور خوشی کی وجہ سامنے بیٹھا وہ شخص سخت جان سنجیدہ طبیعت کا مالک شخص تھا، جو جتنا باہر سے سخت لگتا تھا اس سے کہیں زیادہ خوبصورت اس کا دل تھا، اور سامنے بیٹھے پہاڑ جیسے مضبوط شخص کے دل کی سچائی یہ تھی کہ وہ اس کی بہن سے بہت محبت کرتا تھا۔ صبح صبح آپ خیریت سے رومان بھائی کے گھر گئے تھے؟ شاہمیر کی امید کے مطابق میرے آتے ہی سوال کر بیٹھی۔ ہاں خیریت تھی، اصل میں اس دن میں جو حادثہ ہوا تھا اسی کے متعلق بات کر رہی تھی، کچھ خاص نہیں تھا۔ شاہمیر نے بات کو سرسری انداز میں ٹالا۔ اچھا ٹھیک ہے میر، میری بات سنیں، آج آپ ہمیں پاستا بنا کر کھلائیں گے۔ میں نے بچوں سے وعدہ کیا ہے۔ کیا وعدہ تم نے کیا ہے تو پاستا میں کیوں بناؤں؟ اس لیے بنائیں گے کیونکہ میں نے وعدہ کیا اور میرا بنانے کا بالکل موڈ نہیں ہے، اس لیے آپ بنا کر دیں گے۔ مرحا نے لاڈ بھرے انداز میں حکم صادر کیا۔ اچھا ہے بھائی، صحیح ہو تم لوگ، ایس پی کو گھر پر نوکر بنا کر رکھتے ہو۔ شاہمیر نے مسکراتے ہوئے والیٹ اور موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا۔
گھر کا کام کرنے سے کوئی نوکر تھوڑی بن جاتا ہے. آپ خود ہی تو کہتے ہیں کہ بیوی کا ہاتھ بٹانا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارک ہے، تو آپ کو بھی اس سنت پر عمل کرنا چاہیے. وہ لاڈلے انداز میں سینے پر ہاتھ باندھے اسی کے اسی بات کا یاد دلا رہی تھی. اچھا بہت باتیں بنانی آ گئی تمہیں. شامی نے اسے کھینچ کر قریب کیا تو میرا کی سٹی پٹی گم ہونے لگی. میر سنڈے ہے، ہمیں پاستا بنا کر کھلائیں اور کچھ بھی اپنے دماغ میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ہنستے ہوئے پیار سے جھٹپٹا کر آزادی مانگنے لگی. اچھا سنڈے والے دن تم لوگوں کی ڈیوٹی کروں، تمہارے بچوں کو اور تمہیں پاستا بنا کر کھلاؤں اور بدلے میں کچھ بھی نہ سوچوں. تیری تو شامی نے ہنستے ہوئے اسے اپنی گرفت میں جکڑ لیا. مرحا نے فوراً ہاتھ آگے کر کے خود کو آزاد کروانے کی کوشش کی مگر وہ مزید قریب کھینچ کر لے گیا تھا. میر چھوڑے نا، بچے آ جائیں گے. مرحا کی سانسیں الجھنے لگی مگر شامیر کے لبوں پر شوق مسکراہٹ تھی. تو کیا ہو گیا اگر بچے آ جائیں گے؟ تم میری بیوی ہو اور اس میں تو کوئی غلط نہیں کر رہا. وہ دھیرے سے بولا. اس کی سانسوں کی گرمائش مرحا کے رخسار کو مزید لال کر رہی تھی. مرحا نے نظر چرائیں مگر شامیر اس کی تھوڑی کو نرمی سے اوپر اٹھایا، مجبور کر دیا وہ اس کی آنکھوں میں دیکھے. تمہیں پتا ہے مرحا، جب تم مجھے یوں ضد کر کے کوئی کام کرنے پر مجبور کرتی ہو تو مجھے اور بھی زیادہ تم پر پیار آتا ہے. اس نے آہستہ سے سرگوشی کی. اس کے لبوں پر نرمی سے اپنا لمس چھوڑا. مرحا نے گھبرا کر آنکھیں بند کی. دل جیسے دھڑکنا بھول گیا تھا. شامیر کی گرفت میں وہ ایک نرم پن تھا مگر ساتھ ہی اس کے لمس میں ایک شدت تھی جیسے وہ ہر پل کھونا نہیں چاہتا ہو. میر پلیز جانے دے. مرحا نے وہ مشغول سرگوشی کی مگر اس کے لہجے میں کوئی خاص مزاحمت نہیں تھی. پہلے وعدہ کرو آئندہ مجھ سے ایسی فرمائش نہیں کرو گی. شامیر نے مزید قریب کرتے. اس کی سانسیں مرحا کے کانوں سے ٹکرا رہی تھی. وعدہ نہیں کرتی. مرحا نے شرارت سے آنکھیں موند کر کہا اور اگلے ہی لمحے شامیر نے اسے مزید قریب کرتے ہوئے ایک نرم مگر شدید لمس اس کے لبوں پر چھوڑتے ہوئے ہلکا سا کاٹ لیا. باہر ہوا کے جھونکے ہلکے ہلکے سرسراہٹ پیدا کر رہے تھے. مرحا کی پلکیں لرز رہی تھی اور شامیر کے دل کی دھڑکن جیسے اس کے وجود میں گونج رہی تھی. اسے سن کر خود ہی چپ ہو گئی تھی. بہت میٹھی سی چبن تھی. اب جاؤں؟ مرحا نے مشکل سے کہا جبکہ شامیر نے اسے دھیرے سے آزاد کیا مگر اس کی نظریں اب بھی اسے مقید کیے ہوئے تھی. نہیں ابھی نہیں، پہلے میرا انعام، شامیر نے شرارت سے کہا اور مرحا نے حیرت سے اسے دیکھا. تو کون سا انعام اور ایک پیاری سی کس میری ضدی بیوی کی جانب سے انعام ہوگا؟ شامیر نے اس کے رخسار پر انگلی پھیری. نظروں میں خماریوں کے رنگ دیکھ کر وہ گھبرا گئی. جی نہیں، ایسا کچھ نہیں ہونے والا. مرحا نے ہنستے ہوئے اسے ہلکے سے مکے مارتے ہوئے اسے خود میں سے دور کرتے ہوئے فرار ہونا چاہا تھا مگر شامیر ملک کی حراست سے بھاگنا اتنا آسان نہیں تھا. وہ جتنا سمجھ رہی تھی دوسرے ہی لمحے شامیر نے اسے کھینچ کر اپنے بے حد قریب کرتے ہوئے آنکھیں دکھائی. بہت تنگ کرتے ہیں آپ. پیاری سے مزاحمت کرتے ہوئے وہ خود کو اس کے حوالے کرتے نظر چکا گئی. تمہیں تنگ کرنے میں تو مزہ آتا ہے. جب تم جھٹپٹا کر سے اس طرح ہار مانتی ہو تو بہت پیاری لگتی ہو. پلیز اب اس وقت میں نہیں چاہتی کہ میں آپ کو پیاری لگوں. میں نے اپنے پیارے بچوں کو وعدہ کیا ہے کہ ہم پاستا کھائیں گے. پلیز میرے ساتھ چلیں اور میرے وعدے کو سچ کریں. جو حکم میری جان. چلو. شامیر نے ہنستے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما اور مرحا اپنی جیت پر خوش تھی کیونکہ بچوں سے وعدہ اس نے کیا تھا مگر پورا وہ ایس پی صاحب سے کروانے والی تھی. جن بیویوں کے شوہر پیار کرنے والے ہوں ان کی بھی ٹھاٹ الگ ہوتی ہے. زندگی میں پیار کرنے والا شوہر خدا کی نعمت ہوتا ہے اور جس بیوی کے پاس ایسی نعمت ہو اسے زندگی ہر گزرتے دن کے ساتھ حسین سے حسین تر لگتی ہے. ڈاکٹر صاحب وہ جائیں، ہمیں گھر کی گروسری لینے جانا ہے. کل سے رمضان شروع ہو رہا ہے اور آپ کو اپنی کرکٹ سیریز سے فرصت نہیں. ڈاکٹر ہما تیسری بار ڈاکٹر شاہزیب کو یاد دلا چکی تھی کہ صبح رمضان ہے مگر جناب تو میچ دیکھنے میں اس قدر مہو تھے کہ جیسے دنیا میں اور کوئی مسئلہ ہی نہ ہو. یار جو کچھ منگوانا ہے ڈرائیور چچا کو کہہ کر منگوا لو، میں نہیں جا رہا، مجھے اپنا میچ دیکھنا ہے. ڈاکٹر شاہزیب نے صاف انکار کرتے ہوئے ایک ٹانگ پر دوسری ٹانگ پر رکھ کر آرام سے دوبارہ ٹی وی کی طرف رخ موڑا. ہما نے تیز نظروں سے اسے گھورا اور پھر دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر جیسے دھمکی دینے والے انداز میں بولے. شاہزیب حد ہے. ایک بار کہہ رہی ہوں اور جائیں. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی؟ کل پہلا روزہ ہے، ہمیں بہت کچھ لینا ہے اور وہ سب کچھ ڈرائیور چچا نہیں لا سکتے. شاہزیب نے ٹی وی سے نظریں ہٹا کر اس کی غصیلی صورت دیکھی اور شرارت سے کہا یار پلیز ایسے مت دیکھا کرو، قسم سے مجھے ڈر لگتا ہے. اب کیا بچے کی جان لوگی؟ اچھا جا رہا ہوں چلو. اس نے ڈرامائی انداز میں سر جھٹکا جیسے واقعی بہت ڈر گیا ہو مگر ہما اچھی طرح جانتی تھی کہ اگر وہ ذرا سا بھی ہنس پڑی تو شاہزیب دوبارہ صوفے پر دراز ہو جائے گا. ماما ہم بھی ساتھ چلیں. چھوٹی مائرہ پھدکتی ہوئی آئی اور جانے کی فرمائش کر ڈالی. جی بیٹا تم تو ضرور چلو گی، تبھی تو تمہارے بابا کی جان بچی رہے گی، ورنہ تمہارے ظالم ممی کہیں غصے میں مجھے گاڑی کے نیچے نہ پھینک دے. شاہزیب نے فوراً اپنی بیٹی کو اپنے حق میں کر لیا اور ہما کو ولن بنا دیا. آہا جیسے آپ واقعی مجھ سے بہت ڈرتے ہیں. ہما نے ناک چڑھاتے ہوئے نوکرانی کے ہاتھ سے لایا ہوا شولڈر بیگ کندھے پر ڈالا. ڈرتا ہوں؟ دیکھ لو اپنا فیورٹ میچ چھوڑ کر تمہارے ساتھ گروسری کرنے جا رہا ہوں اور کیا چاہیے تمہیں؟ شاہزیب نے مسکرا کر کہا اور پھر دوسری شہزادی کو بلاتے ہوئے کہا چلو میرا بچہ جا کر ملالہ کو بھی بلا لاؤ. جی بابا میں ابھی لائی.
मायरा खुशी से उछलती हुई मलाला को बुलाने के लिए भागी थी। हुमा ने शाहजेब की तरफ देखा जो मसनूई मजलूमियत के साथ इसे घूर रहा था। कितनी मासूम सूरत है आपकी। यकीन मानो आपको देखकर कोई कह भी नहीं सकता कि आप पर बहुत जुल्म होता है। लेकिन कोई मुझसे पूछे कि आप कितने सुस्त और निकट्ठू हैं। शाहजेब ने मजे से हंसते हुए जवाब दिया, कदर किया करो, इतना अच्छा शौहर मिला है, हर वक्त बस ताने ही देती रहती हो। हुमा ने फौरन तरकी बतरके जवाब दिया, आप भी कदर करें, इतनी सुगड़ बीवी मिली है, वरना जिस तरह के निकम्मे आप हैं, अगर वैसी ही निकम्मी बीवी मिल जाती तो घर में अमन का नाम और निशान तक न होता। अब जल्दी चलें, माहीन के उठने से पहले हमने घर वापस आना है। दोनों की नोक चोक चलती रही। इस हंसी मजाक में एक खूबसूरत मोहब्बत छुपी थी जो हमेशा इनके दरमियान रहती थी। चलो ड्राइवर चचा, जल्दी से गाड़ी ग्रोसरी मॉल की तरफ लेकर चलें, वरना आपकी बीबी जी ने इसी तरह बातें सुना सुनाकर मेरी सांसें बंद कर देनी है। मलाला और मायरा के आते ही डॉक्टर शाहजेब ने मुस्कुराते हुए खान बाबा को गाड़ी बढ़ाने का इशारा कर दिया था। इनकी इनकी बात सुनकर खान बाबा भी हंसी दबाने लगे, जबकि हुमा ने गुस्से से शाहजेब को घूरा, मगर ज्यादा देर नाराज रहना इसके बस की बात न थी। हाय हद है, जैसे मैंने आप पर बहुत जुल्म कर दिया हो। हुमा ने मसनूई कब्जे से कहा, जुल्म? राय? अरे जुल्म की इंतहा तो है। बीवी के गुस्से और रमजान की तैयारियां दोनों में से बचना नामुमकिन लग रहा है। शाहजेब ने मासूमियत से सर हिलाया, जिसे वाकई बहुत मुश्किल में हो। हुमा ने मुश्किल से अपनी हंसी रोकी, मगर शाहजेब के मजीद फनी जुमलों पर वो भी बेसाख्ता हंस पड़ी थी। बच्चियां भी अपने वालिद के चौकस जोक्स पर खिलखिलाकर हंस रही थी, और यूं मोहब्बत, हंसी और खुशी के रंगों में घुली हुई एक खूबसूरत शाम का आगाज हो चुका था। हारून ऑफिस में बैठा जरूरी प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा था। जब से रेशम इसकी जिंदगी में आई थी, सब कुछ बदल चुका था। हारून इसे अपनी खुशकिस्मती समझता था। जब से हारून रेशम की शादी हुई थी, सुल्तान इनकी जिंदगी से निकल गया था। इसके बाद खुशियां तो दोनों का मुकद्दर बन गई थी। रेशम के आने के बाद इसकी जिंदगी खुशियों से भर गई थी। हारून और रेशम ने अपनी जिंदगी में जो कीमती रिश्ते खो दिए थे, इनका दुख भी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा था। एक दूसरे से मिलकर दोनों मुकम्मल थे और अपने काम में मगन था। जब अचानक फोन की घंटी बजी, स्क्रीन पर रेशम का नाम देखकर इसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। लैपटॉप बंद करते इसने कॉल उठा ली, मगर दूसरी जानिब से जो खबर मिली इसके दिल की धड़कन रोक देने के लिए काफी थी। मुलाजिम ने इतला दी थी कि रेशम बीबी बेहोश हो गई हैं। क्या? हारून की आवाज में घबराहट पासी थी। वो तेजी से अपनी कुर्सी से उठा और ऑफिस से बाहर निकलते करीबी करीबी फैमिली डॉक्टर को फोन कर दिया। रास्ते में दिल बेचैनी से धड़क रहा था। जैसे ही वो घर पहुंचा, डॉक्टर पहले वहां मौजूद थी और रेशम का चेकअप हो रहा था। मुलाजिम दरवाजे के बाहर परेशानी से खड़े थे, जबकि हारून दरवाजे पर रुक गया। डॉक्टर अंदर से बाहर आई तो हारून ने घबराहट से फौरन पूछा, डॉक्टर साहब खैरियत है? डॉक्टर के लबों पर मुस्कुराहट आई, जी सब खैरियत है, घबराने की कोई बात नहीं, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, आप बाप बनने वाले हैं। एक लम्हे के लिए हारून सख्ते में चला गया, जैसे इसके कानों ने कोई ख्वाब सुना हो। सच में? डॉक्टर ने इस बात में सर हिलाया। जी हाँ, ये खुशखबरी सच है, मुबारक हो। हारून के चेहरे पर बेसाख्ता मुस्कुराहट छा गई। थैंक यू सो मच डॉक्टर। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए मजीद कहा, मैं आपकी मिसेज के लिए एक लिस्ट छोड़ आई हूँ, जिसमें इनकी डाइट प्लान और कुछ वाइटामिन शामिल हैं। इन्हें बाकायदगी से ध्यान से खिलाएं और 2 दिन में मेरे क्लिनिक पर आकर जरूर टेस्ट करवा लें। जी इंशाल्लाह हम जरूर आएंगे। हारून ने यकीन दिलाया और डॉक्टर को बाहर तक छोड़ने के लिए जाने वाला था, मगर डॉक्टर ने मुस्कुराकर इसके जज्बातों को मद्देनजर रखते हुए कहा, नहीं, आप अपनी मिसेज के पास जाएं, एक दूसरे को मुबारकबाद दें, इस लम्हे को एंजॉय करें, ये आप दोनों के लिए बहुत खास लम्हे है। हारून ने ममनून नजरों से डॉक्टर की तरफ देखा, मुस्कुराकर डॉक्टर को अलविदा किया, और डॉक्टर जैसे ही गई, हारून ने अपने हाथ दरवाजे के लॉक की जाने बढ़ा दिया। कमरे का दरवाजा खुला, सामने ही रेशम चेहरे पर हाथ रखे बेड पर लेटी हुई थी। बहुत प्यारी फीलिंग थी जिसे महसूस करते हुए रेशम शर्मा रही थी। हारून धीरे धीरे कदम बढ़ाता हुआ इसके करीब आया और नरमी से इसके चेहरे दोनों हाथ चेहरे से हटाए। इसकी नजरें रेशम के शर्माए हुए चेहरे पर जम गई थी। इसने प्यार से इसका माथा चूमा और धीमे लहजे में बोला, बहुत बहुत मुबारक हो जान, तुम्हें अंदाजा नहीं है कि आज तुमने मुझे कितनी बड़ी खुशी दी है। थैंक यू। रेशम ने हल्की से शर्माते हुए आंखें खोली। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। हारून, आप खुश हैं? इसकी आवाज में हल्की सी झिझक थी। हारून ने नरमी से इसकी थोड़ी उठाई और मोहब्बत से बोला, बहुत खुश हो जान, बहुत ज्यादा खुश। इतनी बड़ी खुशखबरी देकर पूछ रही हो कि मैं खुश हूँ या नहीं? पागल लड़की, आज हमारी जिंदगी मुकम्मल हो गई है। आज से हमारा रिश्ता पहले से कहीं ज्यादा मजबूत हो जाएगा। और जानती हूँ, मैं आज बहुत बड़ी डील साइन करके आया हूँ। आने वाले छोटे से बेबी का गुड लक पहले ही हमारे साथ जुड़ चुका है। रेशम ने हारून की आंखों में झांका, जहां पर बेपनाह खुशी और मोहब्बत झलक रही थी। वो धीरे से मुस्कुराई। इसी लम्हे की खुश इसी लम्हे की खुशबू अपनी सांसों में कैद करके कर ली, क्योंकि ये लम्हा, ये खुशी इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी थी। मैं इसको अपनी हक हलाल की कमाई से दुनिया की हर खुशी ला कर दूंगा। रेशम के पेट पर मोहब्बत से हाथ रखते हुए झुका। इसके नन्हे वजूद को रेशम के अंदर महसूस करते हुए कुछ देर वहीं सर रखे लेटा रहा। ना चाहते हुए भी हारून के दिमाग में अपना बचपन, जवानी और अपने बाप के साथ गुजारे हुए सब लम्हे याद आ रहे थे। रेशम इसके बालों में उंगलियां फेरते हुए महसूस कर सकती थी। इस वक्त हारून के स्कर्ट से गुजर रहा था, मगर वो खामोश थी। शायद ये आखिरी बार था जब हारून गुजरे हुए मासी को याद कर रहा था। हारून के
نے دل ہی دل میں عہد کر لیا تھا کہ وہ اپنی اولاد کو بھلائی کے راستے پر چلائے گا اور اسے ہر خوشی دے گا مگر اپنی حق حلال کی کمائی سے۔ دونوں اس وقت بے حد خوش تھے۔ اولاد کی نعمت دنیا کی ہر خوشی سے بڑھ کر ہوتی ہے، اس خوشی کو دونوں آج پورے دل سے محسوس کر رہے تھے۔ یکم رمضان کی سحری تھی اور ہمیشہ کی طرح ماہی خوابوں کی دنیا میں گم تھی۔ احمد کے لیے ہر سال کی طرح یہ بھی ایک کڑا امتحان تھا ماہی کو سحری کے لیے جگانا۔ کمرے میں الارم مسلسل بج رہا تھا مگر ماہی تو جیسے گدھے گھوڑے بیچ کر سو رہی تھی۔ ماہی پلیز اٹھ جاؤ، اب تو تمہارا وہ عالمی ریکارڈ بھی ٹوٹ جانا چاہیے جو نیند کے معاملے میں تم نے بنا رکھا ہے۔ رمضان میں خود اٹھنے کی عادت ڈال لو، اب تو بڑی ہو جاؤ۔ احمد نے کروٹ لیتے ہوئے ماہی کے کندھے کو ہلایا۔ ماہی نے نیند میں ہی کروٹ بدلی اور بمشکل بولی، پلیز مجھے سونے دے، ابھی آدھی رات ہے، کون اس وقت روزہ رکھتا ہے؟ احمد نے بے اختیار ماتھے پر ہاتھ مارا۔ ماشاء اللہ آدھی رات، ذرا گھڑی دیکھو، صرف آدھا گھنٹہ رہ گیا، اٹھ جاؤ پلیز، تھوڑا سا سونے دینا، ماہی نے بے حد معصومیت سے کہا۔ احمد نے تنگ آ کر ایک آخری وار کیا اور اسے بازو سے تھام کر بیڈ پر بٹھا دیا۔ ماہی کی حالت دیکھنے لائق تھی، بال بکھرے ہوئے، آنکھیں بند، چہرے پر ایسے تاثر آتے جیسے اس پر بہت ظلم کر دیا گیا ہو۔ وہ بیڈ پر ٹانگیں سیدھی کیے بازو میں بھی بے جان انداز میں رکھے ایسے بیٹھی تھی جیسے کسی نے زبردستی بٹھا دیا ہو۔ احمد ہنسی ضبط کرنے کی کوشش میں بولا، اب بس کرو، اٹھو اور وضو کرو۔ ماہی نے ہلکی سی آنکھ کھولی اور خفگی سے اسے گھورا۔ صبح صبح گھورنا بند کرو، میں ڈر جاؤں گا۔ ماہی پلیز پلیز ماہی اٹھ جاؤ، تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں یار، میں بھی رات کو لیٹ سویا تھا، مجھ پر اتنا ظلم مت کرو۔ احمد بے بسی سے ہاتھ جوڑتے ہوئے التجا کر رہا تھا۔ ماہی نے بمشکل آنکھیں کھولی، بے نیازی سے بولی، اچھا ٹھیک ہے آپ جائیں، میں 2 منٹ میں آتی ہوں، اور اگلے ہی لمحے دوبارہ تکیے پر دھپ سے گر گئی۔ احمد نے دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ لی، یا اللہ یہ کیسی بیوی دی ہے جو بچوں سے بھی زیادہ وقت لگاتی ہے، اتنا ٹائم تو بچے بھی اٹھنے میں نہیں لگاتے جتنا یہ لگاتی ہے۔ وہ بڑبڑایا اور پھر جھنجھلا کر اسے بازو میں بھر کر واش روم کی طرف لے گیا۔ ماہی کو بیسن کے سلپ پر بٹھاتے ہی احمد نے مٹھی میں پانی بھرا اور اس کی بند آنکھوں پر پھینک دیا، کیونکہ ایسے تو وہ ہوش میں آنے والی نہیں تھی۔ پانی کے چھینٹے پڑتے ہی ماہی نے آنکھیں غصے سے کھل گئی۔ کیا مسئلہ ہے؟ میں کوئی مر گئی ہوں جو آپ صبح صبح پانی پھینک کر مجھے زندہ کر رہے ہیں؟ احمد کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ وہ سختی سے بولا، اگر صبح صبح الٹی سیدھی بات کی نا تو اٹھا کر بات تب میں پھینک دوں گا۔ ہوش میں تو آنے کا نام نہیں لیتی اور جب جگایا ہے تو الٹا سیدھا بول رہی ہو۔ خبردار جیسی بات کی دوبارہ۔ پہلی سحری میں اتنا گندا بولنا ضروری تھا؟ احمد نے خفگی سے اسے گھورا۔ ماہی کو ہوش آنے پر اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ اوکے سوری نا، نہیں بولوں گے، اب چلیں منہ سیدھا کریں اور مجھے وضو کروائیں، ہماری پہلی سحری لیٹ ہو رہی ہے۔ ماشاء اللہ میں وضو بھی کرواؤں؟ جی ماہی جی، کب تک بڑی ہو جاؤ گی؟ احمد نے طنزیہ انداز میں کہا۔ ماہی نے آنکھیں موند کر معصومیت سے جواب دیا، میرا بڑا ہونے کا کوئی موڈ نہیں ہے، اور خاص کر رمضان میں تو بالکل بھی نہیں، پلیز مجھے وضو کروا دیں۔ احمد نے گہرا سانس لیا، جیسے اپنی قسمت پر صبر کر رہا ہو۔ ٹھیک ہے جی، کروا دیتا ہوں، اب ذرا آپ نیچے پاؤں رکھیں گی تاکہ میں آپ کو برش بھی کروا سکوں؟ ماہی نے ہنسی دباتے ہوئے قدم نیچے رکھا، جبکہ احمد بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گیا تھا۔ چلو اب جلدی سے منہ کھولو یا تمہارا منہ بھی ہی گلاس کے ساتھ کھولنا پڑے گا۔ احمد نے پیسٹ لگاتے ہوئے اسے برش کرواتے ہوئے کہا۔ مائی نے فوراً منہ کھول دیا جیسے وہ پہلے ہی اس کا انتظار کر رہی ہو۔ احمد ہنستے ہوئے بولا، ہوتا ہے بیویوں کو ضرورت سے زیادہ لاد کرنے کا نتیجہ پھر یہ سارے چونچلے دیکھنے پڑتے ہیں۔ وہ مصنوعی غصے سے بول رہا تھا مگر حقیقت تو یہ تھی کہ اسے ماہی کے نخرے اٹھانا، اسے بچوں کی طرح ڈیل کرنا پسند تھا۔ ماہی احمد سے بہت چھوٹی تھی، اس میں اب بھی بچپنا تھا، اور یہ معصوم حرکتیں احمد کو خوش کرتی تھی۔ ہاں کبھی کبھی وہ ضرورت سے زیادہ تنگ کر دیتی تھی مگر احمد کے لیے یہ بھی محبت کا ایک رنگ تھا۔ کہتے ہیں کہ شوہر بیوی کے نخرے اٹھا لیتا ہے مگر بشرط یہ کہ بیوی کو نخرے اور ادائیں دکھانی آنی چاہیے۔ ماہی کو یہ ہنر بہت اچھی طرح سے آتا تھا۔ رومان شاہ اور میرا اپنے بچوں کے ساتھ افطار کرنے کے لیے گھر سے باہر آئے تھے۔ آج پہلی افطاری تھی تو رومان شاہ چاہتا تھا کہ وہ اپنے بچوں اپنی فیملی کو خوبصورت سی جگہ پر روزہ افطار کروائے۔ رومان شاہ ہمیشہ سے اپنے گھر والوں کے رمضان کے مہینے کو بہت زیادہ اسپیشل بنا دیتا تھا۔ رمضان کا مہینہ تو خود میں ہی ایک خوبصورت اور اسپیشل مہینہ ہے، مگر رومان شاہ سحری افطاری میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں چھوڑتا تھا۔ اب تو آیت اور رائم کے ساتھ میں روزے رکھنے لگے تھے۔ رومان شاہ کا انتظام پہلے سے بھی کہیں زیادہ اچھا ہوتا تھا۔ بحریہ ٹاؤن کے ایک خوبصورت ہوٹل میں پرسکون ماحول چھایا ہوا تھا۔ افطار کے لیے مخصوص جگہ مٹھم روشنی، ارد گرد پانی کے فوارے اور پرکیف ساز بجاتی ہلکی سی ہوائیں، سب کچھ دل کو لبھانے والا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پر انواع قسم کے پکوان رکھے تھے جن کی خوشبو اشتہار انگیز تھی۔ رومان شاہ سفید شلوار قمیض میں بہت باوقار لگ رہا تھا۔ سادگی میں بھی وہ جاذب نظر لگ رہا تھا۔ روزے کی شدت سے شہزادے کے لب ہلکے سے مرجھائے ہوئے تھے مگر چہرے پر تازگی تھی، جبکہ میرت نے ہلکے سے رنگ کا نفیس عبایا پہنا رکھا تھا اور سلیقے سے لپیٹے ہوئے حجاب نے اس کی خوبصورتی کو بہت پاکیزہ بنا رکھا تھا۔ آیت اور رائم اپنی معصوم شرارتوں میں مگن تھے، کبھی جوس سے گلاس پر سے کھیلتے تو کبھی کھجوروں کی پلیٹ میں ہاتھ مارتے۔ روزہ رکھ کے بھی ان کی چھوٹی چھوٹی شیطانیوں میں کوئی زیادہ کمی نہیں آئی تھی۔ رومان شاہ نے گھڑی پر نظر ڈالی، اذان ہونے والی تھی۔ آیت رائم چلو دعا مانگو، افطار سے پہلے دعا کرنی چاہیے، ہم جو بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتے ہیں۔ سب نے ہاتھ بلند کیا اور پرسکون لہجے میں دعا پڑھی۔
آیت نے سر جھکا کر ننھے ہاتھ جوڑے، بابا دعا کریں کہ میرا روزہ بھی قبول ہو جائے۔ رومان شاہ نے محبت سے بیٹی کی پیشانی چومی، میری جان، اللہ کے ہاں نیت کی قدر ہے، تمہارا روزہ ضرور قبول ہوگا۔ جیسے ہی اذان کی آواز گونجی سب نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی۔ پھر رومان شاہ نے اس سے پہلے میرا کو کھجور دی، پھر آیت کو اور رائم کو، اور خود بھی روزہ افطار کیا۔ رمضان کا پہلا روزہ اور پہلی افطاری ہمیشہ ایک اچھی یاد بن کر ساتھ رہتی ہے۔ تھینک یو سو مچ ہماری پہلی افطاری کو اتنا خوبصورت بنانے کے لیے۔ میرب نے خوشگوار لہجے میں اپنی شاہ کو تھینک یو کہا۔ رومان شاہ نے مسکرا کر جواب دیا، اور سب سے بڑی دعا یہ ہے کہ ہر رمضان ہم یوں ہی اکٹھے ہوں، آپ خوش تو میں بھی خوش، اور ویسے بھی سب سے افضل آپ اللہ کے نزدیک وہ روپیہ خرچ کرنا ہے جو ہم اپنی فیملی کے گھر والوں اور اپنی بیوی بچوں پر کرتے ہیں۔ اللہ خوش ہوتا ہے جب ہم اپنے گھر والوں کو آ دیتے ہیں۔ جتنی ہماری طاقت ہو، اس سے طاقت کے لحاظ سے اپنے گھر والوں کو خوشیاں دینا ایک مرد کا فرض ہوتا ہے۔ اس میں تھینک یو کی بات کوئی نہیں ہوتی۔ بڑی محبت اور نرمی سے رومان شاہ نے کہا، اور ساتھ ہی فروٹ چاٹ کی بائٹ لیتے ہوئے ایک چمچ میرب کے منہ میں بھی ڈال دیا۔ ہوا میں ایک دل فریب خوشبو تھی، محبت کی بندگی اور بے شمار دعاؤں کی، ہر طرف پرنور ہواؤں کی اور اس خوشگوار اسلامی باتوں کی گونج تھی۔ بابا، جی بابا کی جان، بابا رمضان کا مہینہ کیا ہوتا ہے، یہ کیوں آتا ہے؟ آیت نے بڑی معصومیت سے اپنے بابا سے رمضان کے مہینے کا مطلب پوچھا تھا۔ میرا بیٹا، رمضان المبارک برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے۔ رمضان المبارک وہ مہینہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے تمام مہینوں میں سب سے زیادہ فضیلت عطا فرمائی ہے۔ یہ صبر، عبادت، رحمت اور مغفرت کا مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی خاص برکتیں اور ہر مومن پر نازل ہوتی ہیں۔ مسلمانوں کے لیے مہینہ کسی انعام سے کم نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیطان کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ یہ وہی مہینہ ہے جس میں قرآن کریم نازل ہوا، جو ہدایت کا سرچشمہ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور حق و باطل میں فرق کرنے والے کی واضح نشانی پر مشتمل ہے۔ سورہ البقرہ آیت 185۔ یہ مہینہ صرف روزہ رکھنے اور بھوک پیاس برداشت کرنے کا نام نہیں، بلکہ اپنے نفس کو قابو رکھنے، گناہوں سے بچنے اور اللہ کی قربت حاصل کرنے کا بہترین موقع بھی ہے۔ یہ مہینہ ہمیں احساس دلاتا ہے کہ دنیاوی نعمتوں کی حقیقت کیا ہے اور محروم طبقے کے ساتھ ہمدردی کیسے کی جاتی ہے۔ مسلمان اس مہینے کو مکمل عقیدت کے ساتھ گزارتے ہیں، نماز، تلاوت، صدقہ خیرات، دعا کے لیے ذریعے اپنے بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں، خاص طور پر ليلۃ القدر جو ہزار مہینوں میں افضل رات ہے، اسی مہینے میں آتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ بے شمار برکتیں اور رحمتیں عطا فرماتے ہیں۔ بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، اور تمہیں کیا معلوم شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ سورہ القدر 3 in 1۔ رومان شاہ نے اپنے بچوں کو دیکھتے ہوئے نرمی سے کہا، یہ مہینہ صرف بھوک پیاس برداشت کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ اللہ کی رضا، صبر اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کا مہینہ۔ تم دونوں کو بھی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کماؤ، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ وہ ہمارے گناہ معاف کر دے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ رومان شاہ نے اتنے اچھے انداز میں ایک ایک بات تفصیل سے اس کے ساتھ اپنے بچوں کو بتا رہا تھا کہ ارد گرد ٹیبل پر بیٹھے ہوئے کئی لوگ بہت دھیان سے رومان شاہ کی بات سن رہے تھے۔ میرت بھی بہت دھیان سے رومان شاہ کی بتائی ہوئی ساری رمضان کے حوالے سے بات سن رہی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ اسے رمضان کے مہینے کی فضیلت نہیں پتا تھی، مگر رومان شاہ کا سمجھانے کا انداز اتنا پیارا اور وضاحت بھرا تھا کہ وہ غور سے سننے لگی۔ بچوں کو اپنے پیارے رمضان کے بارے میں بتانا چاہیے تاکہ ہمارے بچوں کو اصلاح ہو سکے۔ رومان شاہ نے غور سے میرب کو اپنی جانب دیکھتے ہوئے کہا، بابا ہم روزہ رکھتے ہیں، اللہ ہم سب سے خوش ہوتا ہے نا؟ آیت نے معصومیت سے پوچھا۔ رومان شاہ مسکرائے، بے شک جو بھی دل سے عبادت کرے، ماہ رمضان کی قدر کرے، پورے روزے رکھے، صرف اس نیت سے کہ بھوکا پیاسا رہے کہ وہ اپنے رب کو راضی کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے ایسے بندے کو بہت پسند کرتا ہے۔ اس مہینے میں ہم جتنی بھی اللہ کی رحمتیں سمیٹ سکتے ہیں سمیٹ لینی چاہیے۔ رمضان کا ہر لمحہ قیمتی ہے، بس ہمیں اسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ رائم اور آیت اپنے بابا کی بات پورے دھیان سے سن رہے تھے۔ ہمیں ارد گرد ہر کسی کا خیال رکھنا چاہیے، کوئی بھوکا پیاسا تو نہیں ہے۔ افطار کے وقت کی پرسکون فضا، اللہ کے ذکر کے سے لبریز دل اور بچوں کی معصوم دعائیں، یہ سب رمضان کی برکتوں کا حسین منظر پیش کر رہے ہیں۔ رومان شاہ کی باتوں میں ایسے سچائی اور گہرائی تھی کہ ارد گرد بیٹھے لوگ بھی انہیں غور سے سننے لگے۔ ہر جملے میں حکمت تھی، ہر لفظ میں احساس تھا، ورنہ وہ صرف اپنے بچوں کو رمضان کی فضیلت سمجھا رہا تھا، بلکہ اس کے الفاظ نے وہاں موجود کئی لوگوں کے دلوں پر دستک بھی دی تھی۔ یہ مہینہ ہمیں صرف عبادت کا درس نہیں دیتا بلکہ صبر، شکر اور دوسروں کے لیے احساس کرنے کا سبق بھی دیتا ہے۔ ہم اگر اپنے ارد گرد ضرورت مند کا خیال رکھیں گے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، تو یقین کریں اللہ ہمارے لیے ایسے دروازے کھول دے گا جو ہم نے کبھی سوچے بھی نہ ہوں گے۔ رومان شاہ کے الفاظ میں ایسی محبت اور نرمی تھی کہ قریب بیٹھے کئی لوگ خاموشی سے ان کی باتیں سننے لگے۔ کوئی اپنی پلیٹ میں موجود کھانے کو دیکھ کر سوچ میں پڑ گیا کہ شاید اسے کسی اور کے ساتھ بانٹ لینا چاہیے۔ کسی نے اپنے دل میں عہد کیا کہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ خیرات کرے گا۔ آیت اور رائم نے معصومیت سے ہاتھ جوڑ کر دعا لی، یا اللہ ہمیں
ہمیشہ اچھے کام کرنے کی توفیق دے اور ہمیں رمضان کی برکتوں سے سرفراز فرما۔ اس معصوم دعا پر وہاں موجود کئی آنکھیں نم ہو گئی۔ لوگ بے ساختہ سوچنے لگے کہ واقعی رمضان صرف روزے رکھنے اور افطار کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ لوگوں دلوں کی پاکیزگی، روح کی پاکیزگی اور نیکی کی روشنی کو پھیلانے کا مہینہ ہے۔ اور وہاں بیٹھے سب لوگوں نے محسوس کیا، وہ شخص جو اپنے بچوں کو رمضان کی فضیلت سمجھا رہا تھا، دراصل ان سب کے دلوں میں بھی روشنی بھر چکا تھا۔ سائنسدان مجھے بہت تنگ کر رہا ہے۔ ایک تو میرا روزہ ہے، اوپر سے اس نے میری ناک میں دم کر رکھا ہے۔ بیا نے اکتا کر خرم سے فون کیا۔ بیا کی طبیعت ویسے ہی بوجھل سی تھی اور زین مسلسل شرارتوں سے اسے مزید چڑچڑا کر دیا کرتا تھا، اور اوپر سے آج کا روزہ بھی تھا۔ اچھا میری جان، میں کچھ دیر میں گھر آتا ہوں۔ خیریت تو ہے؟ آج کل تمہاری طبیعت تو کیوں ٹھیک نہیں رہتی؟ خرم نے پریشانی سے فون پر پوچھا۔ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، کچھ کھانے کو دل نہیں چاہتا، بس سارا دن چارپائی پر پڑی رہنے کو دل کرتا ہے، بیا نے تھکے تھکے لہجے میں کہا۔ اچھا آج واپس آ کر افطاری کے بعد تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر چلوں گا، لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ ہمارے گھر میں کوئی خوشخبری آنے والی ہے۔ ویسے ایک طرح سے اچھا ہی ہوگا، ہمارا اکلوتا بیٹا بھی ذرا سنبھل جائے گا۔ خرم نے شوخی سے کہا۔ کیا سائیں، آپ کو تو بس اپنے دماغ سے کچھ نہ کچھ سوچتے ہی رہتے ہیں، آپ کو کیسے پتا کہ یہ خوشخبری کی علامتیں ہیں؟ بیا شرما کر بولی۔ لو بھائی، مجھے نہیں پتا ہوگا تو کس کو پتا ہوگا؟ کنفرم ہے ہمارے گھر میں خوشخبری آنے والی ہے، خرم نے پرجوش انداز میں کہا۔ اور اس بار مجھے بیٹی چاہیے، وہ بھی بالکل تمہاری جیسی پیاری۔ آپ پہلے گھر آئیں اور اپنی بیٹی کو سنبھالیں، بیٹی والی فرمائش بعد میں کیجیے گا۔ بیا نے شرماتے ہوئے فون بند کیا، دانتوں تلے دوپٹہ دبایا اور جلدی سے اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ گہری خاموشی اور وحشت زدہ ماحول میں رومانچا چلتا ہوا آ رہا تھا۔ رومانچا نے آہستہ سے تہہ خانے کا بھاری دروازہ کھولا، زنگالود قبضے چڑچڑائے اور ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اندر پھیلا۔ سرخ روشنی میں مدھم لو میں دھندلے سائے دیوار پر تھرتھرا رہے تھے۔ تہہ خانے میں کی گمبھیر خاموشی میں صرف سانسوں کی گونج سنائی دے رہی تھی۔ رومانچا نے چند قدم اندر رکھے، بوٹوں کے آواز پتھریلی زمین پر گونجی، وہ مضبوطی سے آگے بڑھا، ایک جانب پڑی کرسی پر جھکے وجود کو گھورنے لگا۔ لمبے بال چہرے پر بکھرے تھے، بدن جھکا ہوا، بال ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے تھے۔ اچانک رومانچا نے بے رحمی سے بالوں سے پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر جھٹکا، ایک سخت نگاہ اس پر تپتی نظریں جیسے چیر کر رکھ دے۔ لمحہ بھر کو روشنی میں وہ چہرہ بھرا، وہ کاشان رضوی تھا۔ رومانچا کے لبوں پر زہریلی مسکراہٹ ابھری، سرد لہجے میں بولا، پتا کیسی لگ رہی ہے میری سزا تجھے؟ کاشان رضوی نے زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ رومانچا کو گھورا، آنکھوں میں چمک نہیں بلکہ ایک چیلنج تھا۔ بہت کچھ ہے، تو مجھے سزا دے کے سوچ لے رومانچا، جس دن یہاں سے بھاگا اسی مقام پر لا کر کھڑا کروں گا جہاں تو بے بس تھا، جہاں میں تجھ پر قابض تھا۔ کاشان نے زہر بھری نظروں سے کہا۔ رومانچا کے لبوں پر سرد مسکراہٹ ابھری، وہ ایک قدم آگے بڑھا اور جھک کر کاشان کی آنکھوں میں جھانکا۔ اچھا، اور تجھے لگتا ہے کہ وہ دن آئے گا؟ رومانچا نے گہری سانس لے کر طنزیہ لہجے میں کہا۔ وہ دن دوبارہ کبھی نہیں آئے گا کاشان رضوی، جو تو کر سکتا ہے کر چکا ہے، میں دوبارہ کبھی تمہیں موقع نہیں دوں گا۔ رومانچا نے ایک جھٹکے سے کاشان کی گردن دبوچی، آواز میں وحشت دڑائی۔ اگر تیرا مقابلہ ایک عام مرد سے ہوتا تو ایک عام شوہر ہوتا تو شاید تو جیت کر بھی جاتا، مگر تیرا مقابلہ ایک سرکرے عاشق سے ہے۔ اس کی نظریں انگاروں کی طرح دہک رہی تھی۔ تجھے کیا معلوم عشق کی آگ کیسی ہوتی ہے؟ میں نے عشق کے اوپر اپنی اولاد تک قربان کر دی۔ عشق پر عزت پر میں نے کبھی کمپرومائز کرنا نہیں سیکھا۔ رومانچا نے سختی سے کاشان کی گردن جھٹکی، اس کی سانسیں بے ترتیب ہوئی تھیں۔ اور تو سمجھتا ہے کہ میری میرب کو مجھ سے چھین لے گا؟ بہت بڑی غلط فہمی ہے تجھے، تو یہاں سے سسک کر مرے گا، تڑپ تڑپ کر انجام کو پہنچے گا۔ رومانچا نے تھوڑا جھک کر سرگوشی کی، جیسے کاشان کی ہڈیوں تک خوف اتارنا چاہتا ہو۔ تیری ہڈیاں تک کسی کو نہیں ملیں گی، ایک دن تو لاوارث لاش کی طرح دفنا دیا جائے گا اور دنیا میں کسی کو خبر بھی نہ ہوگی۔ رومانچا کے ہر لفظ میں زہر تھا اور کاشان رضوی کی آنکھوں میں پہلی بار ایک پل کے لیے رہی صحیح مگر ایک خوف لہرایا تھا۔ وہ کاشان رضوی نے زہر بھری مسکراہٹ کے ساتھ پھر سے اپنی موت کو دعوت دی، آنکھوں میں وحشت لیے بولا، بہت تڑپا رہا ہے تو مجھے، مگر سوچ لے ایک بار جب میں تیری بیوی تک پہنچوں گا تو سہاگ رات منا کر ہی دم لوں گا۔ بس اتنا کہنا تھا کہ رومانچا کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ وہ ایک لمحے میں اپنی جگہ سے اٹھا اور کاشان کے بالوں کو مٹھی میں جگڑ کر دیوار سے دے مارا، اس پر گھونسوں کی بارش کر دی۔ کاشان کی چیخیں بیسمنٹ میں گونجنے لگی، مگر اگلے ہی لمحے فون کی بیل بجی، وہ بیل جو رومانچا کے اندر بھڑکتی آگ کو پل میں ٹھنڈا کر گئی تھی۔ اس نے ایک لمحے کو مٹھی کھولی، مگر کاشان کے منہ سے اپنا بھاری جوتا رکھ دیا اور انگلی سے ش کی آواز نکالی۔ ڈسٹرب مت کرنا، میری جان کا فون ہے، وہ خوفزدہ ہو جائے گی اور میں بالکل نہیں چاہتا وہ ڈرے۔ رومانچا نے سرد لہجے میں کہا، اس لیے تو میں نے اسے نہیں بتایا کہ میں تیرے ساتھ کیا کر رہا ہوں اور کیا کرنے والا ہوں۔ فون کان لگ سے لگاتے رومانچا کا لہجہ پل بھر میں بدل گیا، نرمی، محبت، سب جیسے کچھ نارمل ہو۔ جی میری جان، کیسے فون کیا؟ فون کی دوسری طرف سے میرب کی خوشبو بھری بھیگی آواز، عائشہ آپ کہاں ہیں؟ جلدی گھر آئیں، میں نے آپ کے لیے ایک مزے کی چیز بنائی ہے جو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ رومانچا کی آنکھوں میں نرمی اتر آئی، مگر ایک نظر نیچے پڑے کاشان رضوی پر ڈالی جو اس کے جوتے تلے دبا ہوا تڑپ رہا تھا۔ میری جان، میرا بچہ تم جو بھی میرے لیے بناتے ہو وہ ہمیشہ مجھے پسند آتا ہے، بس شرطیہ یہ ہے کہ اسے میری جانب کا ہاتھ لگا ہوا ہو۔ وہ محبت سے بولا، مگر پھر بھی بتاؤ تو صحیح ایسا کیا بنایا جس پر اتنی ایکسائٹیڈ ہو؟ ایسے نہیں بتاؤں گی،
आप आएंगे तभी बताऊंगी, प्लीज जल्दी आ जाए ना, वो जिद्दी बच्चों की तरह बोली। इस लम्हे काशान ने भारी जूते के नीचे एक हल्की सी कराह निकाली। रोमांचा ने एक लम्हे को आंखें मूंदी, फिर जोर से इसके चेहरे पर पैर मारा और दोबारा जूते तले दबा दिया। नजरों में वहशत उतरी, जैसे आंखों ही आंखों में कह रहा हो खामोश, वरना ये आखिरी सांस होगी। मीरब की आवाज दोबारा ईशा, ये कैसी आवाज थी, कोई चीख रहा था? रोमांचा ने पल भर में खुद को संभाला, लहजे को फिर से नरम बनाया। कोई नहीं मेरी जान, बस मैं जरा सा साइड पर आया था तो यहाँ एक कुत्ता था, मैंने इसे पत्थर मारकर भगाया था। आप कुत्तों को आप कुत्तों से दूर रहा करें, आजकल न्यूज में दिखा रहे हैं कि कुत्ते पागल हो रहे हैं, काट रहे हैं लोगों को। मीरा ने फौरन फिक्रमंदी से कहा। रोमांचा का जोरदार कहका बेसमेंट में गूंजा था। मेरा बच्चा कुत्ता मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तुम्हारा शौहर भेड़िया है, भेड़िया, और भेड़िया किसी से नहीं डरता। वो लम्हे भर को रुका, फिर मोहब्बत से बोला, चलो जल्दी से जो कुछ बनाया है टेबल पर लगाओ, खूबसूरत सा तैयार हो जाओ, मैं आ रहा हूँ। जी कर दिया है, और जल्दी आइएगा प्लीज, मीरब ने कहा और फोन बंद कर दिया। रोमांचा ने फोन नीचे रखा, नजरें नीचे पड़े काशान रिजवे पर गाड़ दी जो नींद बेहोशी में जा रहा था। ये होती है मोहब्बत जो वो मुझसे करती है। रोमांचा ने सरगोशी की। मैंने इसकी मोहब्बत को छीना नहीं, इसे जबरदस्ती अपनी जिंदगी में शामिल नहीं किया, और तुझे लगता है कि तू इस तक पहुंच पाएगा? अगले लम्हे इसने एक जोरदार लात मारकर इस काशान के मुंह से खून निकाल दिया। आज तो तूने जुबान दराजी की है, इसकी सजा तो तुझे जरूर मिलेगी। रोमांचा ने चुटकी बजाते दरवाजा खोला। इसके खास आदमी दो पिंजरों में कुछ लाकर बेसमेंट में छोड़ गए थे। दो चूहे भरे हुए पिंजरों के दरवाजे से खुले हुए थे। चूहे शायद भूखे थे, वो पागलों की तरह इधर उधर दौड़ने लगे जैसे शिकार की बू सूंघ ली, और सबका सबका रुख आहिस्ता आहिस्ता काशान रिजवी की तरफ था। काशान को अपने सामने अजियतनाक मौत दिखाई देने लगी। रोमांचा ने एक आखिरी नजर इस पर डाली, फिर कदमों को बेफिक्री से उठाता हुआ जीने चढ़ने लगा। काशान ने पहली बार शिकस्त मानी, हाथ जोड़ना चाहा, मगर वक्त निकल चुका था, क्योंकि रोमांचा के कानों में अब भी वो जहरीले अल्फाज गूंज रहे थे जो काशान ने कहे थे, तुम्हारी बीवी के साथ सुहागरात मनाकर ही दम लूंगा। वो इसके इन्हीं अल्फाज इसकी जिंदगी को जहन्नम बना दिया था। बेसमेंट का दरवाजा बंद हो चुका था और अंदर से सिर्फ एक चीज सुनाई दे रही थी, चीखें, अजियतनाक चीखें। बेशक एक मर्द किसी को माफ कर दे तो ये अलग बात है, मगर एक शौहर एक आशिक कभी माफ नहीं कर सकता। रोमांचा ये साबित कर दिया था कि वो कमजोर नहीं था, बल्कि नीयत और दिल और नेक फितरत का मालिक था। मगर नेक दिल इंसान की भी एक हद होती है। काशान रिजवी ने वो हद पार कर ली थी, और शरीफ अपनी जब अपनी शराफत छोड़ देता है तो वो बदमाश और गुंडे लोगों से भी ज्यादा खतरनाक हो जाता है। रोमांचा का कहर ऐसा टूटा कि काशान रिजवी की ना दौलत काम आई और ना शोहरत, ना जहानत, ना चालाकी। रोमांचा ने इसका ऐसा अंजाम लिख दिया था जिससे सोचकर ही लोगों की रूह कांप जाए। काशान रिजवी इसी सजा का मुस्तहक था, क्योंकि इसने बार बार रोमांचा की इज्जत पर हमला किया था, मगर रोमांचा ने खामोशी से उसके लिए एक ऐसा दर्दनाक अंजाम लिखा था जिसका तसव्वुर भी कोई नहीं कर सकता था। रोमांचा खुद में ही एक तूफान का नाम था, खामोश और तबाहकुन तूफान था। रोमांचाई तूफान ये वो तूफान होता है जो शोर मचाए बगैर आता है, समंदर की गहराइयों में आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ता है। न बादल गरजते हैं, न हवाएं चीखती हैं, बस एक लम्हा आता है जब पानी का सुकून धोखा देता है और अचानक सब कुछ बर्बाद हो जाता है। ऐसा तूफान खामोशी से अपनी ताकत जमा करता है, दुश्मन को खबर होने होने से पहले ही अपनी लपेट में ले लेता है। ये तूफान चीखता नहीं, धाड़ता नहीं, बल्कि खामोशी से बढ़ता है, अपना वार करता है और पीछे तबाही छोड़ जाता है। वो इसे कमजोर समझने की गलती करे, वो हमेशा के लिए फना हो जाता है। रोमांचा यही तूफान था। वो शोर मचाने वाला शख्स ही नहीं था, वो चीखता नहीं था, धमकियां नहीं देता था, वो बस देखता था, सोचता था, और फिर इस एक दिन ऐसा वार करता था कि दुश्मन अपनी आखिरी सांसों में भी इसकी हैबत को भूल नहीं सकता था। काशान रिजवी ने यही गलती की थी। इसने समझा कि रोमांचा सिर्फ एक मर्द है, मगर वो नहीं जानता था कि रोमांचा सरगोशी का कहर था, वो तूफान जो खामोशी से आता है और दुश्मन के वजूद को मिटा देता है। रोमांचा ने काशान रिजवी की हस्ती तक मिटा दी थी। ना देखा ना बिया रानी, मैंने कहा था ना हमारे घर में खुशखबरी आने वाली है, और देख लो मेरा अंदाजा बिल्कुल सही निकला। खुरम खुशी से खिलते चेहरे के साथ बिया से मुखातिब था। जब से इसे पता चला था कि बिया माँ बनने वाली है, इसके तो पांव जमीन पर नहीं टिक रहे थे। और खुरम की अम्मा इन्होंने तो खुशी से में पूरे गांव में मिठाई बांट दी थी। जैन काफी देर से सबको हंसते खुश होते देख रहा था, मगर इसके दिल में एक अजीब सा एहसास घर कर गया था कि आखिर वो अपनी उलझन जुबान पर ले ही है, तो क्या अब आप लोग मुझसे प्यार नहीं करेंगे? इसकी मासूम सी शिकायत ने लम्हा भर को सबको चौंका दिया। इसे ऐसा लग रहा था जैसे आने वाला मेहमान इसकी जगह ले लेगा। क्यों भाई, तुझे प्यार क्यों नहीं करेंगे? खुरम ने मोहब्बत भरी मुस्कुराहट के साथ बेटे को पास बुलाया। तेरी अपनी जगह है और आने वाले मेहमान की अपनी जगह, और तू तो खुश है ना? पहले तो तू अकेला था, अब तेरे पास एक प्यारी सी बहन होगी जो तेरे नाज नखरे उठाएगी। पहले तो उसके नाज नखरे उठाना, फिर बड़ी होकर वो तेरे नाज नखरे उठाएगी, तेरी करतूतों पर पर्दे डालेगी। बहनें बहुत प्यारी होती हैं। खुरम चौधरी ने बेटे को अपने करीब करके सीने से लगा लिया। जैन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, जैसे उसके दिल की सारी उलझनें खत्म हो गई हों। बिया एक तरफ बैठी हुई मोहब्बत भरी नजरों से अपनी बेटी की खुशी, अपने चौधरी साहब की समझाने के अंदाज और इस छोटी सी दुनिया की मोहब्बत को देख रही थी, जिसकी मुस्कुराहट में वही सुकून था जो हर औरत को अपने घर की खुशियां देखकर होता है। मुझे बहन नहीं, मुझे भाई चाहिए, जैन ने जिद्दी लहजे में एक नया कट्टा खोल दिया। खुरम
जो खुद दिल में बेटी की तमन्ना रखता था, फौरन तेवर चढ़ाकर बोला, क्यों भाई, बहन क्यों नहीं चाहिए? जैन ने मासूमियत से जवाब दिया, क्योंकि मेरा कोई भाई नहीं है, अगर मेरा भाई होगा तो हम मिलकर क्रिकेट खेलेंगे और मैं इसके साथ खेतों में घूमने जाया करूंगा। और हमने नरमी से मुस्कुराते हुए इसे समझाया, तो क्रिकेट तो तुम अपनी बहन के साथ भी खेल सकते हो और खेतों में भी इसे अपने साथ लेकर जा सकते। किसने कहा कि बहन नहीं जा सकती? बिया ने हैरत से खुरम की तरफ देखा। इसकी सोच पहले ही बहुत बदल चुकी थी। जहाँ कभी वो सख्त मिजाज हुआ करता था, आज वो खुद अपने बेटे को अपनी बेटी की अहमियत समझा रहा था। बिया ने मुस्कुराकर अंगूठा उठाया और खुरम को दाद दी। उसकी नज़रों में सताइश थी और दिल में एक अजीब सा सुकून था। इसका चौधरी साहब बदल रहा था और बहुत खूबसूरती से बदल रहा था। नहीं, मैं अपनी बहन को कैसे लेकर जा सकता हूँ? जब मैं क्रिकेट खेलूंगा तो मेरे साथ और भी लड़के होंगे, जैन ने संजीदगी से कहा। और आकर आखिर खुरम चौधरी का बेटा था, इसे भी बदलने के लिए वक्त चाहिए था। इसकी सोच में अब ये बात गहराई से बैठी थी कि वो इसकी बहन गैर लड़कों के साथ जाकर क्रिकेट कैसे खेल सकती है। और किसी हद तक वो ठीक भी था। जितना भी जमाना मॉडर्न हो जाए, लड़कियों और लड़कों के दरमियान एक फासला जरूरी है। यही हमारा दीन सिखाता है। इस्लाम में भी किसी लड़की और लड़के को खुलेआम खेलने या गैर गैर ज़रूरी मेल-जोल की इजाज़त नहीं है। और ये हकीकत है कि जितना भी कोई मुसलमान मॉडर्न हो जाए, वो अपने दीन के बुनियादी असूलों को नहीं छोड़ सकता। ज़ैन की सोच में एक इस्लामिक पहलू गहराई से जुड़ा हुआ था, जिसे बदला नहीं जा सकता था। कुछ लोग इसे पुरानी और दकियानूसी सोच समझते हैं, मगर हकीकत में ऐसा नहीं है। कि कुछ असूल और हदूद ऐसी होती हैं, जो आने वाले वक़्त के लिए फ़ायदेमंद साबित होती हैं। मॉडर्न बनने की दौड़ में अक्सर ऐसा होता है कि हम इस्लाम के दायरे से बाहर निकल जाते हैं और बाद में जाकर हमें वही चीज़ नुकसान देती है। असल समझदारी यही है कि हम ज़माने के साथ चलें, मगर अपने दीन की हदूद को ना छोड़ें, क्योंकि यही हदूद हमारी हिफाजत के लिए है। मेरे बेटे की बात बिल्कुल ठीक है। बिया ने आगे बढ़कर बाप और बेटे की उलझन को नरमी से दूर किया। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको भाई भी देगा और बहन भी, मगर इसके लिए आपको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। हमने दरख्वास्त जमा कर ली है, अल्लाह ताला हमें दोनों नेमतों से नवाजेगा। बिया ने मुस्कुराकर जैन को समझाया। जैन को शायद बिया की बात पूरी तरह से समझ नहीं आई थी, मगर खुरम चौधरी फौरन बात की तह तक पहुंच गया था। मतलब इसकी बिया रानी कह रही थी कि अगर अल्लाह ने बेटा दिया तो फिर वो बेटी की तैयारी करेंगे, और अगर बेटी दी तो बेटे की तैयारी। खुरम चौधरी के चेहरे पर एक खुशगवार मुस्कुराहट फैली। मूंछों को मरोड़ते हुए वो फ़खर से सीधा होकर बैठ गया। ठीक है अम्मा, मैं अभी जाकर अम्मा साईं को बताकर आता हूँ, ज़ैन खुश जोश से बोला। दिया के लबों पर एक नर्म मुस्कुराहट फैल गई। ज़ैन का अंदाज हमेशा निराला होता था। कभी वो माँ अम्मा कहता, कभी मामा, तो कभी अम्मा साईं। दिया चाहती थी कि ज़ैन मॉडर्न और पढ़ा लिखा बने, मगर गाँव का माहौल इसकी ज़ुबान पर असरअंदाज हो ही जाता था। ज़ैन खुशी-खुशी भागकर अपनी दादी के पास चला गया, जबकि खुरम ने नरमी से बिया को अपने करीब किया, साथ लगाकर पास पड़ी कुर्सी पर बैठते हुए अपनी गोद में बिठा लिया। जो पहले तो बिल्कुल नॉर्मल थी, मगर अब खुरम की नज़रों को अपने वजूद के आर-पार जाते हुए महसूस करके पलकें झुकाए बैठी थी। पलकों की झालर के नीचे छुपी हुई शर्माई हुई आंखें हद दर्जा हसीन लग रही थी। खुरम चौधरी ने एक गहरी सांस लेकर अपनी दिया रानी को देखा, जो इस लम्हे दिल चुराने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। सोच लो चौधरानी, तुमने बेटे के साथ वादा तो कर लिया है, मगर इसके लिए बड़े कड़े इम्तिहान से गुजरना पड़ेगा। खुरम की सरगोशी में बेबाकी थी। वो नरमी से बिया के गर्दन पर झुका और अपना सख्त लम्स वहां बखेर दिया। बिया के पूरे वजूद में जैसे सनसनी दौड़ गई थी। इसने हल्की सिसकी ली और खुरम के माथे से अपना माथा टिका दिया। कोई बात नहीं, अपने बेटे को खुश करने के लिए थोड़ी सी और हल्कान हो लोगी, वैसे भी कौन सा आपने मुझे माफ कर देंगे। बिया ने मुस्कुराते हुए सरगोशी की, मगर आंखों में एक शरारत थी। खुरम ने एक लम्हे के लिए गहरी नजर से इसे देखा, फिर लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। अच्छा, इतनी बहादुर हो गई हैं कि आप खुशी खुशी हल्कान होने को तैयार हैं? इसकी आवाज में छेड़ने का रंग था। वैसे ये तो नवाजिश तो अपने बेटे के लिए कर रही है, वरना मेरे हल्कान करने पर तो तेरा रोना पीटना शुरू हो जाता है। बिया ने शर्म से नजरें चुराई, मगर खुरम ने नरमी से उसकी थोड़ी ऊपर की। और वैसे भी मैं तुझे हल्कान नहीं करता, मोहब्बत करता हूँ। हाँ, मानता हूँ कि मोहब्बत थोड़ी सख्त कर जाता हूँ, मगर क्या करूँ, नौजवान हूँ, ये तो मेरी फितरत है। अगर चाहूँ तो तब भी नहीं बदल सकता। इसके लहजे में बेसाख्तगी थी, एक खालिशपन, जो बिया के चेहरे पर हल्की से मुस्कुराहट बखेर गया। मुझे मेरा साईं ऐसे ही अच्छा लगता है, इस वक्त पर मेरे साईं पर जचता है। बिया ने मोहब्बत से खुरम का चेहरा अपने हाथों के प्याले में लिया और मुस्कुराकर बोली। इसकी आंखों में एक चमक थी, जैसे वो खुरम के हर रंग को दिल से चाहती हो। अच्छा, आज तो बड़ी मूड में लग रही है। बियान इतनी मोहब्बत ना जताती तो अच्छी तरह जानती है कि खुरम किसी भी वक्त बहक सकता है। खुरम ने शरारत से कहा और उसके हाथों को थाम कर नरमी से अपने लबों से लगा लिया। और मेरे बहकने के बाद अब नुकसान के भी इम्कानात हैं, क्योंकि मैं अपनी बिया रानी पर अब सख्तियां नहीं दिखा सकता। 9 महीने तक तो मुझे अच्छा और नरम वाला शौहर बनना पड़ेगा, जो कि मेरी फितरत में बिल्कुल नहीं है। इसकी हल्की सी हंसी में एक मिठास थी, जो बिया के दिल को मजीद नरम कर गई थी। हाँ, ये तो है। अब आपको 9 महीने तक मेरी सेवा करनी होगी। बिया ने शरारत से आंखें घुमाई। हम तो पूरी जिंदगी तेरी सेवा कर सकते हैं, बस सेवा करते हुए थोड़ा सा बहक जाते हैं। खुरम ने आंखों में शरारत भरते हुए जवाब दिया। इसके इसके बहकने पर हमें संभाल लीजिएगा, क्योंकि हमें खुद से ज्यादा तवक्को नहीं है।
خرم ایک ایک بات سچائی کے ساتھ کہہ رہا تھا۔ اس کی فطرت بھی ایسی ہی تھی۔ جب بھی بیا اس سے قریب ہوتی وہ اس قدر بہک جاتا تھا کہ اس وقت نہ تو اسے بیا کے نازک وجود پر رحم آتا تھا، نہ ہی کوئی بات اس کی تھوڑی میں گھستی تھی، مگر جو بھی تھا اس کے ان دونوں کا رشتہ بے حد حسین تھا۔ بیا جانتی تھی کہ خرم کی محبت بے پناہ تھی، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ تھا کہ بیا کے لیے اس نے اپنے مزاج، اپنی زندگی کے طور طریقے، اپنے ذہن سہن، یہاں تک کہ اپنے برے دوستوں کی محفل تک بدل دی تھی۔ مگر کچھ چیزیں ایسی تھی جو وہ چاہ کر بھی نہیں بدل سکتا تھا۔ بیا نے ان چیزوں پر کمپرومائز کرنا سیکھ لیا تھا۔ اب تو اسے عادت ہو چکی تھی اپنے سخت جان چودھری کی کچھ رشتوں کی خوبصورتی اسی میں ہوتی ہے کہ وہ جیسے ہیں ان کو ویسے ہی قبول کر لیا جائے۔ ہر رشتہ اپنی ایک پہچان، اپنی ایک خوشبو رکھتا ہے، اور اگر ہم کسی کو اپنی مرضی کے سانچے میں ڈھالنے لگتے ہیں، ضد کرتے ہیں، تو رشتوں کی تازگی اور محبت کی خوشبو مدھم پڑنے لگتی ہے۔ محبت کا حسن اسی میں ہے کہ ہم اپنے محبوب کو جیسا ہے ویسا ہی چاہیں۔ محبت کا مطلب صرف ساتھ نبھانا نہیں، بلکہ ایک دوسرے کی خوبیوں اور خامیوں کو دل سے اپنانا بھی ہے۔ اگر محبت میں شرطیں آ جائیں تو وہ محبت نہیں رہتی، بلکہ ایک سودا بن جاتی ہے، اور سودے کے رشتے زیادہ دیر قائم نہیں رہتا۔ سچا رشتہ وہی ہوتا ہے جس میں دو لوگ ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں، ایک دوسرے کی کمزوریوں کو محبت سے قبول کریں، اور بغیر کسی بناوٹ کے ایک دوسرے کو مکمل کر دیں۔ رمضان کا پورا مہینہ کیسے گزر گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ ہر گھر میں سحری و افطاری کی رونق، عبادت کی برکتیں اور رحمتوں کی برسات تھی۔ مسجدوں میں گونجتی تلاوت کی آواز سے سحری میں اٹھنے کی خوشی اور افطار کی بےتابی، سب لمحے دل کو چھو لینے والے تھے۔ یہ مہینہ آتا ہے تو دل میں سب عجب سکون بھر دیتا ہے، اور جب جانے لگتا ہے تو عجیب سی اداسی چھوڑ جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے ابھی کل ہی پہلی تراویح پڑی تھی اور آج چاند رات آ پہنچی۔ رمضان واقعی بہت تیزی سے گزر جاتا ہے، لیکن اس کے لمحات زندگی بھر کی یادیں اور برکتیں دے جاتے ہیں۔ رومان شاہ کی روز کی طرح تراویح پڑھنے کے لیے قریبی مسجد میں رائم کے ہمراہ آیا تھا۔ دونوں جب نماز کے لیے نکلے تو لوگ رشک بھری نظروں سے دیکھتے، باپ اور بیٹا دونوں کو ایک سے بڑھ کر ایک حسین لگ رہے تھے۔ ایک جیسا جاذب نظر چہرہ، وہی رومان شاہ کا باوقار انداز، وہی رائم کی معصومیت میں چھپی سنجیدگی، وہی گالوں پر پڑنے والے ڈمپل، وہی کشادہ آنکھیں، وہی سوٹ میں ملبوس، سر پر مسلم ٹوپی سجائے، دونوں ایک ساتھ چلتے تو منظر جیسے روشنی سے بھر جاتا۔ آج آخری تراویح تھی۔ رمضان کا الوداع کہتے ہوئے فضا میں عجیب سی اداسی رچی تھی۔ جب مولوی صاحب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو رومان شاہ بھیگی پلکوں کے ساتھ ہاتھ بلند کیے بیٹھا تھا۔ گاؤں کے ہجوم میں دل جیسے کسی انجانی کیفیت میں گھرا ہوا تھا۔ جب آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرے تو رائم نے حیرت سے اپنے باپ کو دیکھا۔ وہ بچپن میں اپنے بابا کو مضبوط پرعزم دیکھتا آیا تھا، مگر آج ان کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر بے اختیار آگے بڑھا، نرمی سے اپنے چھوٹے ہاتھوں سے باپ کے آنسو صاف کیے اور معصومیت سے پوچھا، بابا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ رومان شاہ نے اپنے چھوٹے سے بیٹے کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور اسے قریب کرتے ہوئے گہری محبت دیتے ہوئے بولا، میری جان، میں ماہ رمضان کے لیے رو رہا ہوں۔ پتہ نہیں زندگی میں یہ مہینہ دوبارہ نصیب ہوگا بھی یا نہیں۔ یہ مہینہ وہ مبارک وقت ہوتا ہے جب اللہ ہمیں اپنے تمام گناہ بخشوانے کا موقع دیتا ہے۔ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں بار بار رمضان نصیب ہو۔ رائم نے جلدی سے اپنے ننھے ہاتھ بابا کے ہاتھوں پر رکھے، جیسے اس کی ہر پریشانی سمیٹ لینا چاہتا۔ اس کی معصوم سی آنکھوں میں امید اور محبت کی چمک تھی۔ بابا ویسا مت کہیں، انشاءاللہ ہم ہمیشہ ساتھ رمضان منائیں گے اور ایسے ہی تراویح پڑھنے آیا کریں گے۔ اس کے جذبے سے بھرپور لہجے میں مسجد میں موجود کئی لوگوں کو دل کو چھو لیا تھا۔ قاری صاحب نے پلٹ کر محبت بھری مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا اور داعیہ انداز میں آمین کہا۔ تبھی ایک نمازی نے محبت سے کہا، رومان شاہ صاحب، بہت پیارا ہے آپ کا بیٹا، بالکل آپ کی طرح نیک دل اور خوبصورت فطرت کا مالک، اللہ اسے دراز عمر عطا فرمائے۔ وہاں بیٹھے کئی لوگوں نے بھی دعا میں ہاتھ بلند کیے اور آمین کی صدائیں گونجنے لگی۔ رومان شاہ نے رائم کو پیار سے اپنے قریب کر لیا، اس کے معصوم چہرے کو چوم کر آہستہ سے کہا، یہ سب اللہ کی دین ہے، نیک اولاد اللہ سب کی سے بڑی نعمت ہوتی ہے، اگر وہ چاہے تو ہمارے نصیب میں بے حساب برکتیں ڈال دے، ورنہ ہم تو اس لائق ہی نہیں تھے۔ رومان شاہ نے محبت سے رائم کے سر پر ہاتھ رکھا تو قریب بیٹھے قاری صاحب نے سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے پرسکون لہجے میں کہا، نہیں رومان شاہ، تم بہت نیک ہو، اور تمہاری نیکی کا ثبوت یہ ہے کہ تم سالوں سے اس مسجد کی خدمت کر رہے ہو، کبھی کسی کو بتایا نہیں، جتایا نہیں، لوگوں کی طرح دکھاوا نہیں کیا۔ یہ کسی عام آدمی کا ظرف نہیں ہوتا، یہ صرف وہی کر سکتا ہے جس کا دل حقیقت میں اللہ کی محبت سے بھرا ہوا ہو۔ ان کے الفاظ سنتے ہی مسجد میں موجود کئی لوگوں نے متوجہ ہو کر رومان شاہ کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر احترام کے آثار نمایاں تھے۔ رومان شاہ نے ایک لمحے کو نگاہیں چکا کر گہری سانس بھری، پھر نرمی سے عاجزی سے جواب دیا، پلیز قاری صاحب، میں جو کچھ بھی کرتا ہوں وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں، اس میں نہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے نہ دکھانے کی۔ اگر کوئی نیکی کر کے دنیا میں داد سمیٹنا چاہے تو اس کا اجر پھر دنیا میں ہی رہ جاتا ہے۔ مجھے صرف اپنے رب کی بارگاہ میں قبولیت کی طلب ہے، آپ مجھے شرمندہ نہ کریں، بس دعا کریں کہ اللہ میری نیکی کو رد نہ کرے، قبول کر لے۔ یہ تو اس پیارے رب کو ہی معلوم ہے کہ وہ ہماری سخاوت، ہمارا صدقہ، ہماری عبادات قبول کرتا بھی ہے یا نہیں۔ ہم کون ہوتے ہیں اپنی نیکیوں پر فخر کرنے والے؟ سب کچھ اسی کا دیا ہوا ہے اور وہی سب کا حساب لینے والا ہے۔ مسجد میں ایک گہرا سکوت چھا گیا، فضا میں خشوع و خسوف
की कैफियत दराई थी। वहां बैठे कई नमाजी दिल से मुस्कुरा दिए, कोई खामोशी से बैठा रहा, हाथ उठा चुका था, और कोई रोमांचा को इज्जत भरी नजरों से देख रहा था। और यूं मस्जिद की पुरनूर फिजाओं में बाप बेटे दिलों में रमजान की आखिरी सातें खूबसूरत दुआ की तरह रकम हो रही थी। मामा सुबह ईद है, आयत मीरब के स्टडी रूम में आखिरी तरावी अदा कर रही थी और खुशी से सलाम फेरते ही ईद के बारे में पूछ रही थी। जी मेरी जान, सुबह ईद है और हम बहुत प्यार से प्यारे से तैयार होंगे, फिर मामू भी घर जाएंगे। मीरब ने मुस्कुराते हुए नरमी से जवाब दिया। आयत की आंखें खुशी से चमक उठी थी, वो झट से अपनी मामा के गले लग गई। फिर मैं नए कपड़े पहनूंगी, चूड़ियां भी पहनूंगी ना? तो चमकती आंखों के साथ मासूमियत से बोले, हाँ मेरी गुड़िया, हम खूबसूरत कपड़े पहनेंगे, चूड़ियां भी पहनेंगे और सबके लिए ईद भी तैयार करेंगे, फिर मामू के घर जाएंगे, सबसे मिलेंगे, मजे मजे के खाने खाएंगे। मीरब ने मोहब्बत से उसके गाल थपथपाते हुए कहा, और पापा वो हमें लेकर जाएंगे ना? आयत झिझकते हुए पूछा, हाँ बेटा, पापा हमें लेकर जाएंगे। सुबह सबसे पहले नमाज पढ़ेंगे, दुआ करेंगे और फिर घर आकर हम सब नए कपड़े पहनकर तैयार होंगे। मामा मैं सबसे ज्यादा ईदी दूंगी। आयत की खुशी को देखकर मीरब मुस्कुराकर अपने सीने से लगा गई। बिल्कुल मेरी गुड़िया, गुड़िया की ईद सबसे ज्यादा होगी, लेकिन सबसे पहले दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें ऐसे ही ईद मनाने की तौफीक दे, हमारे घर में खुशियां रखे और लोग मुश्किल में हैं इनके लिए आसानियां पैदा करे। आयत ने मासूमियत से दुआ के लिए हाथ उठा दिए। मीरब के पीछे पीछे वो बड़ी खूबसूरती से दुआ मांग रही थी। दोनों के चेहरे पर खुशी के रंग माहौल को खुशनुमा बनाए थे। अस्सलाम वालेकुम। रायम और रोमान शाह ने एक साथ अंदाज में आकर सलाम किया तो मीरब और आयत जो दुआ मांग चुकी थी फौरन उठ खड़ी हुई। मीरब ने जाए नमाज एहतियात से फोल्ड की और मोहब्बत से वालेकुम अस्सलाम कहा, जबकि आयत खुशी से भागते हुए अपने बाबा के करीब जा पहुंची थी। रोमान शाह ने आयत के गाल पर हाथ रखते हुए प्यार किया और मुस्कुराती नजरों से मीरब की जानिब देखा। हाँ भाई, तो बताओ क्या प्लानिंग है? चांद रात है आज और मेरी प्यारी बेटी और मेरे प्यारे बेटे ने कहाँ जाके ईद की शॉपिंग करनी है? वो वो बच्चों को रहा था, मगर नजरें अपनी जानिशाह पर टिकी हुई थी। रोमांचा ने मुंह से शॉपिंग की सुनते ही मीरब ने हैरत से आंखें फैला दी और सवालिया नजरों से रोमांचा की तरफ देखा। इसे अपने समाज पर यकीन नहीं आ रहा था। ऐसे क्या देख रही हो जनाब? रोमांचा ने मुस्कुराकर पूछा। रोमांचा जानता था कि वो क्या सोच रही है। मतलब कि आप हमें मॉल में शॉपिंग के लिए लेकर जाएंगे? जी बिल्कुल लेकर जाऊंगा, मगर आप तो हमेशा कहते थे कि शॉपिंग ऑनलाइन करनी चाहिए, बाहर जाना महफूज नहीं। जानिशाह आप लोगों की हिफाजत करना, आप लोगों को महफूज रखना, ये सब मेरी जिम्मेदारी है, आपको सोचने की जरूरत नहीं है। बच्चों को तैयार करो, चलो जहाँ आप लोग कहेंगे वहीं चलेंगे। लोगों के डर से मैं अपनी फैमिली को बांध कर नहीं रख सकता, और जो फैमिली की हिफाजत न कर सके, मैं अपना शुमार ऐसे मर्दों में नहीं करना चाहता। रोमांचा नरमी से कहते हुए सबके खुशी से दमकते चेहरे को बारी बारी देख रहा था। मीरब के चेहरे पर खुशी की गहरी चमक आ गई थी। मैं अभी आई और बच्चे तो पहले ही तैयार हैं, हम लेट नहीं करेंगे। बच्चों से ज्यादा खुशी मीरब के चेहरे पर थी। वो तेजी से अपना हैंडबैग लेने के लिए ड्रेसिंग रूम की तरफ लपकी और चंद लम्हों में ही तैयार होकर वापस आ गई। चलें, हम रास्ते में बता देंगे कहाँ जाना है शॉपिंग के लिए, वो कहते हुए आयत का हाथ पकड़कर रोमांचा से भी पहले रूम से बाहर जाने लगी। एक मिनट रुको, रोमांचा ने मोहब्बत से पुकारा। मुझे एक जरूरी बात करनी है बेटा, आप दोनों चलकर गाड़ी में बैठो, हम 5 मिनट में आते हैं। आयत को राम के पाँव तो वैसे ही जमीन पर नहीं टिक रहे थे। अपने बाबा की इजाजत मिलते ही वो तेजी से भागते हुए जा चुके थे। रोमांचा को अपने फैसले पर खुशी हो रही थी। इसके एक छोटे से फैसले ने सबके चेहरों को चौदहवीं के चांद के मानंद रोशन कर दिया था। मेरी जान को मुझ पर रहम क्यों नहीं आता? बच्चों के जाते ही दरवाजा पाँव की हल्की सी ठोकर से बंद करते हुए रोमांचा ने मीरब को नरमी से दरवाजे के साथ टिकाया। गहरी नजरों से इसके चेहरे का जायजा लिया, फिर अपनी उंगलियां धीरे से इसकी गर्दन पर फेरी करते हुए नरमी से पूछा। मीरब ने हैरत से आंखें उठाई। रोमांचा की कुर्बत का एहसास होते ही इसकी धड़कनें बेतरतीब हो गई। मतलब मैंने क्या किया है? रोमांचा की उंगलियों की हरारत इसकी गर्दन पर महसूस होते हुए वह गहरी सांस लेने पर मजबूर हुई, जबकि रोमांचा के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट खेल गई। मतलब कि मेरी जान को ये भी पता नहीं कि तुमने क्या किया? मीरब ने मासूमियत से सर झटका। नहीं, मुझे तो नहीं पता मैंने क्या किया है। रोमांचा ने गहरी सांस ली, नजर इसके चेहरे पर जमा दी, मगर धीमे पुरसार लहजे में। पूरा रमजान मैंने तुम्हें आजादी दी सिर्फ इसलिए कि सहरी और अफ्तारी के वक्त तुम्हारी रूटीन आगे पीछे होने की वजह से तुम्हारी नींद नहीं पूरी हो पाती। मैंने तुम्हें जरा भी तंग नहीं किया ताकि तुम रमजान अपनी मर्जी से गुजार सको, लेकिन आज चांद रात है और मेरी जान ने मुझे एक लम्हे के लिए भी याद नहीं किया, एक मुस्कुराहट भी नहीं दी, कोई एजाज भी नहीं। रोमांचा ने गहरी नजरें और बहके हुए अल्फाज समझ चुकी थी कि रोमांचा का इशारा किस जानिब है। इसने शर्म से नजरें झुका ली, निचले होंठ के किनारे को हल्के से दांतों में दबाया। वो अपनी गलती का एहसास किया। हाँ तो ये कि सारा हिसाब किताब तो मैं वापस आकर पूरा कर लूंगा। रोमांचा ने गहरी नजरें मीरब के चेहरे पर जमी थी और इसके दिल की धड़कनों को बेतरतीबी से को महसूस करते हुए वो धीरे से मुस्कुराया। आज चांद रात है और मेरा तुम्हें माफ करने का कोई इरादा नहीं है, मगर शॉपिंग पर जाने से पहले कुछ ना कुछ तो चांद रात के इनाम के तौर पर मुझे मिलना चाहिए। इससे शहर में गिरफ्तार मीरब ने गहरी सांस ली और रोमांचा की नजरें इसके वजूद की रहनाइयों को छूती हुई
اس کے دل کو بےقرار کر رہی تھی۔ میرب نے بے چینی سے پلکیں جھکائیں، پھر آہستہ سے سر اٹھا کر رومانچا کو دیکھا جو منتظر نظروں سے اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ کیا چاہیے؟ رومانچا کے لبوں پر ایک دلکش مسکراہٹ درائی تھی۔ وہ نرمی سے جھکا کان کی نازک لو پر لب رکھے اور سرگوشی کی، میری جان کی مسکراہٹ اور بس تھوڑا سا پیار۔ میرب کی پلکیں لرزی، اس کا چہرہ گلابی ہونے لگا۔ نظریں چراتے ہوئے اس نے ہلکی سی مسکراہٹ بکھیری۔ رومانچا نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ میرب کی طرف دیکھا جو ابھی تک نظریں چرائے کھڑی تھی۔ وہ مزید جھک کر اس کے چہرے کے قریب آیا اور ہلکی سے سرگوشی کی، چل ہن شرمانا چھڑ دے، من چاند رات مبارک ہے۔ میرب نے بے اختیار لب بھیج لیے۔ دل کی دھڑکنیں مزید تیز ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ اب کچھ نہ بولی تو رومانچا کی شرارتیں مزید بڑھ جائیں گی۔ ہلکی سی سانس لے کر اس نے پلکیں اٹھائیں اور دھیرے سے بولی، چاند رات مبارک ہو شاہ۔ رومانچا کی آنکھوں میں خوشی کی چمک ابھری۔ ہلکا سا کہکا لگاتے ہوئے وہ سیدھا کھڑا ہوا۔ بس اتنا سرد مبارکباد؟ رومانچا کی گہری نظریں میرب کے وجود میں سنسناہٹ کی لہریں دوڑا رہی تھی۔ کہہ تو دیا ہے چاند رات مبارک، اور کیسے کہوں؟ وہ سب کچھ سمجھتے ہوئے بھی نادان بڑی کھڑی تھی، معصوم بن کر رومانچا کے ضبط کا امتحان دے رہی تھی۔ رومانچا کی گہری نظریں میرب کے چہرے پر مرکوز تھیں۔ وہ روم میں جب جگمگاتی روشنی میں اس کے چہرے کی معصومیت مزید نکھر رہی تھی۔ وہ نظریں چکائے لبوں کو بے بسی سے دبا کر کھڑی تھی، جیسے کچھ نہ سمجھ آ رہا ہو۔ کیسے کہوں؟ ایسے کہو، میں بتاتا ہوں، چاند رات مبارک ہو کیسے کہتے ہیں؟ کمر میں ہاتھ رکھتے اسے خود میں بھیجتے ہوئے اور بھی قریب کر چکا تھا۔ مضبوط بھاری ہاتھ اس کی گردن کے پیچھے ہاتھ رکھتے اسے اپنی قربت میں سمیتا۔ میرب کی پلکیں لرز گئیں، دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئی۔ وہ اب اس کی سانسوں کی حدت کو محسوس کر سکتی تھی۔ رومانچا کے لب نرمی سے اس کے نازک لبوں میں چھکے، پنکھڑیوں کی قید میں قید کرتے ہوئے چاند رات کا اصل تحفہ جانے شاہ کو پیش کر رہا تھا۔ ایسی سانسیں الجھنے لگی، دل کی دھڑکنیں رفتار پکڑنے لگی، لمحے ٹھہر گئے، رات کا سکون گہرا ہونے لگا، گرم لبوں کی حرارت ہونٹوں پر بکھر گئی۔ 1 مہینے سے خود پر صبر کر کے پہرے لگائے ہوئے تھا۔ رومانچا کے صبر کا باندھ ٹوٹ چکا تھا اور وہ بے اختیار بہتا چلا جا رہا تھا۔ میرب کی پلکیں لرزنے لگی، سانسیں بے ترتیب ہونے لگی، وہ اور وجود ایک عجیب سے سنسناہٹ میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ رومانچا کے لبوں نے اس کی مخملی گردن کو چھوا تو وہ کانپ سی گئی تھی، جیسے پورے وجود میں ایک سنسنی دوڑ گئی ہو۔ وہ خودی کے عالم میں نرمی سے جھکتا چلا گیا، میرب کے دھڑکتے دل کی تال پر خود کو ہم آہنگ کرتے ہوئے۔ اس کی انگلیاں لرزتی سانسوں کو چھونے لگی اور گردن میں نمی پر اپنے لمس کی بہریں سب کر دی۔ میرب نے بے بسی سے آنکھیں بند کر لی، دل کی دھڑکنوں کو قابو میں رکھنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے، مگر وہ جانتی تھی کہ آج رات بھی اور رومانچا کے ضبط کی آزمائش کی حد ختم ہو چکی ہے۔ اس کے لمس کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے میرب نے بے بسی سے آنکھیں مون لی، اور یہ چاند رات تھی، ایک مکمل دل کی گہرائیوں سے محسوس کی جانے والی چاند رات، جہاں الفاظ نہیں صرف جذبات کی ضرورت تھی۔ بہکتے ہوئے وہ دانتوں کو سختی سے دھڑکنوں پر گاڑ چکا تھا اور میرب بے اختیار سسکتے ہوئے مجبور ہو گئی تھی۔ سانسیں بکھرنے لگی تھی، دل کی دھڑکنیں بے قابو ہوئیں، مگر وہ جانتی تھی کہ آج شاہ کی حالت کچھ اور تھی۔ حد سے زیادہ بہکا ہوا، حد سے زیادہ بے خود۔ وہ اسے روک نہیں سکتی تھی، روکنا چاہتی بھی نہیں تھی، لیکن دل کی دھڑکنوں میں چھپے درد کو وہ نظر انداز بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اگر اس لمحے کو وہ رونے لگتی تو اس کا مطلب تھا کہ وہ اپنے ہی شاہ کا دل توڑ دیتی، اور یہ وہ کبھی نہیں کر سکتی تھی۔ رومانچا کے لمس میں آج صبر کی کوئی قید نہیں تھی، محبت کے ہر انداز میں بےقراری تھی، شدت تھی۔ وہ 1 مہینے کے صبر کی تمام حدیں توڑ چکا تھا۔ میرب کی پلکوں سے چند آنسو لرز کر گرے تھے، مگر اس نے خود پر قابو پایا، ہونٹوں کو سختی سے بھینچ لیا کہ کہیں کوئی لرزش، کوئی کانپتی سسکی شاہ کے کانوں تک نہ پہنچ جائے، کہیں وہ اس کی کمزوری محسوس نہ کر لے۔ وہ خود کو نہیں سنبھال پا رہا تھا، بے اختیار ہو کر پاس پڑے صوفے پر گرتے ہوئے محبت سے اس کے اوپر ہی گر بکھرتا چلا گیا تھا۔ سانسیں تیز، بدن کی حرارت بے قابو، اور آنکھوں میں وہی گہری تپش جو میرب کے دل کو ہر بار موم کر دیتی تھی۔ وہ پوری طرح سے اس وقت بہکا ہوا تھا، اور بہکے ہوئے رومانچا کو روکنا میرب کے بس کی بات نہیں تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی ایسی صورت میں شاہ کو غصہ بھی انتہا سے زیادہ آتا تھا۔ وہ نازک لمحہ جہاں محبت اور شدت کی سرحدیں مٹ چکی تھی، رومانچا کی سانسیں اس کی گردن پر دہک رہی تھی، لبوں اور دانتوں کی چبن اسے سسکنے پر مجبور کر رہی تھی، مگر وہ ایک بھی لفظ ادا نہیں کر پائی تھی۔ اس کی پلکیں لرزی تھی، دل کی دھڑکنیں بے ترتیب تھی، مگر وہ اپنے شاہ کی بے خودی کے آگے بے بس تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ بہکتے ہوئے آخری حدوں تک پہنچتا، نیچے سے گاڑی کا ہارن بار بار بج رہا تھا، مطلب کہ اس کے پیارے بچے رومانس میں خلل ڈالتے ہوئے اپنے پیارے بابا جان اور ماما کو نیچے بلا رہے تھے۔ میرب کیسے بتاتی کہ اس وقت وہ ان کے باپ کے شکنجے میں قید ہے، چاہ کر بھی نہیں آ سکتی تھی۔ رومانچا جو نیچے بجتے ہوئے ہارن کی آواز سن رہا تھا، مگر خود کو سنبھالنے کے لیے اسے تھوڑا سا وقت چاہیے تھا۔ میرب کی نازک دھڑکنوں پر سر رکھے وہ گہری سانس لیتا خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہاتھ اب بھی سختی سے دھڑکنوں کے اطراف میں جمے ہوئے تھے۔ میرب کو اپنے شاہ کی حالت پر رحم آ رہا تھا، نرمی سے رومانچا کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اسے پرسکون کر رہی تھی۔ خود کو سنبھال لیں شاہ، شاپنگ سے واپس آ کر میرب آپ کے قدموں میں بھی بچھ جائے گی۔ رومانچا نے سر اٹھایا، نظریں مزید گہری ہو چکی تھی، جیسے یہ لمحہ اس سے کچھ خاص لگا ہو۔ ایک لمحے کے لیے وہ خاموش رہا، پھر دھیرے سے بولا، جانشاہ تمہاری جگہ میرے دل میں ہے، قدموں میں بچھنے کی بات دوبارہ مت کرنا۔ دھڑکنوں سے سر کو اٹھاتے ہوئے محبت سے چور لہجے میں بولا، ٹھیک ہے چلیں، بچے ہمارا ویٹ کر رہے ہیں۔
मीरब ने बड़ी नरमी से कहा था ताकि इसके शाह का मूड खराब ना हो। वो जानती थी कि रोमान शाह जब इस हाल में होता है तो इसे ठंडे लहजे और नरमी की जरूरत होती है, वरना वो मजीद बिफर सकता है। मगर मीरब की बात मुकम्मल होने से पहले ही रोमान शाह ने एक बार फिर से अपनी गिरफ्त में लिया। नाजुक पंखड़ियों पर झुकते हुए पूरी शिद्दत से अपने लब इस पर सब्त कर दिए, नमी को अपनी सांसों में जज्ब करते, अपनी मदहोशी की हदों को छूते। वो मीरब को बेहाल किया जा रहा था। मीरब की धड़कनें तेज हुई, मगर वो कोई मज़ाहमत न कर सके। फिर अचानक जैसे किसी तूफान को खुद पर काबू किया होगा, वो रोमान शाह के झटके से पीछे हटा। एक गहरी सांस लेते हुए थोड़ा सा पीछे हुआ, जैसे खुद को पुरसुकून कर रहा हो। आंखों में जलती चिंगारियां अब भी बुझी नहीं थी, मगर इसने खुद पर काबू पाने की कोशिश की। चलो अब चलते हैं, रोमान शाह ने रुख मोड़ते ही गहरी आवाज में कहा। मीरब को लगा जैसे खुद को जबरदस्ती रोक रहा हो, मगर मीरब के लिए तो ये एहसान गनीमत था कि रोमान शाह ने खुद पर काबू पाते हुए इसे आज़ादी बख्शी थी। मीरब जल्दी से वहां से उठते हुए आईने में अपने हलिये को दुरुस्त करने लगी, अपनी बहकी सांसों को समेट कर जाने के लिए तैयार हुई थी। रोमान शाह ने एक नजर सर से पांव तक देखा, फिर हल्का सा मुस्कुरा दिया। आईने में अपने बालों को ठीक करते हुए कुर्ते के बटन्स बंद किए और मीरब का हाथ सख्ती से थामे कमरे से बाहर निकला। आप लोगों ने इतनी देर क्यों लगा दी? गाड़ी के पास जाते ही रायन ने सवाल किया। बस यार, एक जरूरी कॉल आ गई थी, वो सुन रहा था। रोमान शाह ने मीरब की जानिब देखकर मुस्कुराते हुए खूबसूरत सा बहाना तराशा। बच्चों को तो इस वक्त सिर्फ शॉपिंग की फिक्र थी, मजीद सवाल इन्होंने नहीं किया। रोमान शाह को ड्राइविंग सीट पर बैठा, जबकि रायन और आयत पीछे बैठे थे। जैसे ही गाड़ी गेट से बाहर निकली, रोमान शाह की सिक्योरिटी वाली गाड़ी अभी पीछे से चल पड़ी थी। चारों तरफ चांद चांद रात की गहमा गहमी थी, रोशनियों से सजी सड़कें, जगह जगह लगे स्टॉल खुशबुएं बखेरते पकवान और चांद रात की रौनकें हर तरफ अपनी बहार दिखा रही थी। लोग खुशी खुशी खरीदारी में मसरूफ थे, हर चेहरा जैसे एक अलग कहानी सुना रहा था। रोमान शाह ने एक हाथ से स्टीयरिंग थाम रखा था, जबकि दूसरे हाथ से मीरब की उंगलियां अपनी गिरफ्त में लिए बैठा था। वो जानता था कि मीरब अभी भी थोड़ी घबराई हुई है, मगर उसके चेहरे पर फैली हया की सुर्खी और झुकी पलकें रोमान शाह के दिल को मजीद बेचैन कर रही हैं। मीरब, तुम ठीक हो? रोमान शाह ने आहिस्ता से पूछा। उसकी नजरों में अभी भी वही शिद्दत थी जो कमरे में छोड़ आया था। जी बिल्कुल, मैं ठीक हूँ, मीरब ने नजर चुराते हुए जवाब दिया, मगर इसका लहजा इसके अंदाज की कैफियत को मुकम्मल तौर पर छुपा न सका था। रायम और आयत पीछे बैठे एक दूसरे को से चहक चहक कर बातें कर रहे थे। बच्चों की खुशी दीदनी नहीं थी, इन्हें अपनी शॉपिंग की इतनी खुशी थी कि वो रोमान शाह और मीरब की तरफ ध्यान भी नहीं दे रहे थे। दोनों बहन भाई अपनी ही बातों में गुम थे। बाबा, मैंने सबसे पहले चूड़ियां लेनी है, आयत ने अचानक से फरमाइश की। और मेरे लिए सफेद कुर्ता पापा, रायम ने भी जोश में आकर फरमाइश कर दी। दोनों बहन भाई आपस में जो बातें डिस्कस कर रहे थे, ये डिस्कशन पर मबनी फरमाइशें थी। रोमान शाह हल्का सा मुस्कुराया, फिर बैक मिरर में देख के बच्चों को देखते हुए बोला, ठीक है, पहले चूड़ियां, फिर कुर्ता और आखिर में बाहर से खाना और आइसक्रीम। बच्चों की खुशी चहके से चहकने पर मीनू के लबों पर भी मुस्कुराहट आ गई। रोमान शाह ने इस लम्हे मोहब्बत भरी नजरों से इसकी तरफ देखा। चांद रात पर तो तुम्हारे लिए भी कुछ लेना बनता है ना? रोमान शाह ने शरारत से कहा। मीरब ने हैरत से उसे देखा। मेरे लिए? मैंने क्या लेना है? मेरे पास तो सब कुछ है, और मेरे कहे बगैर इतना कुछ ऑर्डर कर देते हैं। मेरे पास तो रखने के लिए स्पेस भी नहीं है। जो चीजें नहीं पसंद उठाकर किसी को दे दो, मुझे तुम रोक नहीं सकती कि मैं तुम्हारे लिए कुछ ना ऑर्डर करूं। और आज चांद रात है, सारी शॉपिंग करोगी तुम अपने लिए, समझी? रोमान शाह कंधा मारकर आंख बंद करते हुए मुस्कुरा कर बोला था। गाड़ी बाजार के करीब रुकी और जैसे ही इन सब नीचे उतरे, चांद रात की चमक दमक ने इनका इस्तकबाल किया था। सबसे पहले आयत के कहने के मुताबिक चूड़ियों के स्टॉल पर पहुंचे थे। चांद रात की चहल पहल हर सू फैली हुई थी। बाजार रोशनी में नहाया हुआ था, दुकानों पर खरीदारों की भीड़ थी। मीरब के जहन पर पुरानी याद ताजा हो गई थी, वही ट्रिप, वही लम्हा जब चूड़ियां पहनने पर रोमान शाह का मूड खराब हुआ था। इसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। इसने अपने शाह के पोजेसिवनेस पर हंसी आई थी, लेकिन रोमान शाह की गहरी नजर देखकर वो चौंक गई थी। वो कुछ कहने वाली थी कि रोमान शाह ने खुद आगे बढ़कर मीरब के लिए चूड़ियां पसंद की। यही ठीक है, हाँ? रोमान शाह ने एक नर्म भरी मगर हाकमाना मुस्कुराहट के साथ कहा और चूड़ियां उठाकर मीरब के आगे की। ठीक है, जो आपको पसंद है मुझे भी वही पसंद है, मीरब ने रोमान शाह की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। चूड़ियां वाला आदमी मुंतजर था कि कब इसे हुक्म दिया जाए और कब वो मीरब के हाथ में चूड़ियां पहनाए, मगर मीरब तो कभी भी ऐसी बेवकूफ़ी नहीं कर सकती थी। इसे अच्छी तरह से याद था कि रोमान शाह को कितना गुस्सा आया था इस बात पर जब मीरब ने चूड़ियां पहनने के लिए इस आदमी के साथ सामने हाथ किया था। रोमान शाह को अच्छी तरह मालूम था इसके जहन में क्या चल रहा है। इससे पहले कि वो कोई बात करती, रोमान शाह ने खुद अपने हाथों से मीरब की कलाई में और नरमी से चूड़ियां पहनाना शुरू कर दी। तुम चूड़ियां हमेशा मेरे हाथों से ही पहनोगी, समझी? रोमान शाह की सरगोशी भरी आवाज में हुक्म था। नजरों में मोहब्बत के गहरे साए थे। मीरब की धड़कनें लम्हे भर को थम गई। कुछ नहीं बोल रहा था, बस इसकी नजर झुकाकर खामोशी से रोमान शाह के लम्स को महसूस करती, रोमान शाह की अनोखी मोहब्बत को महसूस कर रही थी। और ये हमारे शहजादे के लिए। रोमान शाह ने मुस्कुराते हुए आयत की नाजुक कलाई भी चूड़ियां डाली और वो खुशी से चहक उठी थी। मतलब रोमान शाह को अपनी बेटी तक का हाथ किसी गैर महरम के हाथ में गवारा नहीं था। मीरब का दिल अपने शाह की मोहब्बत और गैर
غیرت پر قربان ہونے کو چاہ رہا تھا۔ چاند رات اس کی خوبصورت شاپنگ پر وہ ہمیشہ یاد رکھنے والے تھے۔ رائم کے کرتے کے لیے پورا بازار گھوم کر رائم کی پسند کا کرتا دلوایا تھا۔ رومان شاہ کے بیٹے کو کوئی چیز پسند جلدی نہیں آ سکتی تھی۔ رائم شاہ نے ایک کرتے کے لیے 4 گھنٹے انہیں پورے مال میں گھمایا تھا۔ رومان شاہ کے لیے اس طرح مال میں گھومنا بہت مشکل تھا، مگر رومان شاہ اپنی پیاری سی چھوٹی سی فیملی کے لیے اپنی مرضی کے خلاف جا کر ان کی خوشیوں کو پورا کر رہا تھا۔ چاند رات ہر گھر میں خوشیوں کا پیغام لے کر آتی ہے۔ شامیر کے گھر بھی اس وقت خوشیوں کی چہل پہل تھی۔ افطار کے بعد سب لوگ گارڈن ایریا میں بیٹھے ہوئے تھے۔ بابا گول گول ننھا عبد الرحمان خوشی سے اچھلتے ہوئے چلایا۔ شامیر ایک زوردار کک ماری اور فٹ بال سیدھا عبداللہ کے قدموں میں جا کر رکا۔ بچے کہکے لگا رہے تھے اور شامیر بھی ان کے ساتھ بچہ بن کر کھیل رہا تھا۔ چاند رات کی روشنی میں گراؤنڈ خوشیوں سے چکمگا رہا تھا۔ صحن میں رکھے آرام دہ جھولے پر شامیر کی ماں باپ بیٹھے خوشی سے اپنے پوتوں کو کھیلتے دیکھ رہے تھے۔ ننھی نسمہ جو ابھی چند ماہ کی تھی دادی کی گود میں آرام سے سمٹی ہوئی کبھی بچوں کو دیکھتی تو کبھی دادوں کے کپڑوں سے کھیلنے لگتی۔ کھیلتے کھیلتے اچانک شامیر کی نظر گھر کے اندر کی جانب گئی۔ مرہا کافی دیر سے باہر نہیں آئی تھی۔ ایک عجیب سی بے چینی اس کے دل میں سرسرانے لگی۔ وہ چپکے سے سب کی نظروں سے بچتا ہوا اندر کی طرف بڑھا۔ کہاں غائب ہو بیگم صاحبہ؟ وہ دل ہی دل میں مسکراتے ہوئے بولا اور گھر کے اندر قدم رکھا۔ جیسے وہ کچن کے قریب پہنچا اندر سے ہلکی سی کھنک سنائی دی۔ اس نے دروازے کی اوٹ سے جھانکا تو مرہا سر جھکائے کھیر میں بادام پستے ڈالنے میں مصروف تھی۔ اس کی بالوں کا جوڑا ڈھیلا تھا، چند لتیں پیشانی پر چھوٹ رہی تھی۔ وہ مکمل طور پر اپنے کام میں مگن تھی۔ وہ اسے ذرا سا بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کا شوہر کب سے دروازے پر کھڑا مسکرا رہا ہے۔ تھوڑی کشمش اور دو صاحب کو بہت پسند ہے۔ مرہا نے ملازمت کی طرف ہاتھ بٹھایا۔ شامی نے فوراً قریب رکھے کشمش کا ڈبہ اٹھایا اور جبکہ اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ مرہا نے بنا دیکھے کشمش لے کر کھیر میں ڈال دی اور چمچ ہلانے لگی۔ شامی نے ملازمہ کو جانے کا اشارہ کیا تھا۔ ملازمہ اشارہ پاتے ہی فوراً ڈپو چکر ہو گئی۔ مرہا جو کھیر بنانے میں مگن تھی، جیسے ہی اس کی پشت پر ایک مضبوط لمس ابھرا، جیسے ہی وہ گرم سانسیں اس کی گردن کے قریب محسوس ہوئی، اس کے ہاتھ تھم گئے تھے۔ میری جان صاحب خود حاضر ہیں اور جو چیز پسند چیز بھی ساتھ لے کر آئے ہیں۔ شامیر کی بھاری سرگوشی اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ مرہا کے دل کی دھڑکن لمحے بھر کو رک گئی تھی۔ وہ ہلکا سا مسکراتے ہوئے نظریں کھڑکی پر مرکوز کیے چمچ ہلا رہی تھی۔ شامیر نے نرمی سے اس کے بالوں کو ایک طرف کیا اور اس کی گردن کے قریب جھکتے ہوئے سرگوشی کی۔ چاند رات ہے اور تم یہاں محنت کر رہی ہو؟ مجھے اتنا انتظار کروانے کی سزا بہت کڑی ہو سکتی ہے۔ مرہا نے گھبرا کر پلٹنے کی کوشش کی، مگر شامیر کے بازو کی گرفت نے اسے اپنی جگہ سے بالکل ہلنے نہیں دیا تھا۔ اچھا چھوڑیں، کوئی آ جائے گا، مدھم آواز میں بول رہی تھی۔ اس کی گھبراہٹ اس کے دل میں مچی بے چینی کے راز کھول رہی تھی۔ میری بات کا جواب دو، تم یہاں پر محنت کر رہی ہو جبکہ اس وقت تمہیں ہمارے ساتھ باہر گارڈن میں ہونا چاہیے۔ تم سے غلطی ہوئی ہے، اب تمہیں سزا ملے گی۔ شامیر تو جیسے دل میں ٹھان کر آیا تھا، بس سزا ہی دینی ہے، اس لیے تو سزا پر ہی زور دیتے جا رہا تھا۔ مرہا نے بمشکل خود کو سنبھالا، مگر اس کی سرخ ہوتی آرز کو اور بے قرار نظریں سب کچھ کہہ رہی تھی۔ اچھا جی، دے لیجیے گا سزا، پولیس والے ہیں، آپ کا فیوریٹ کام ہے سزائیں دینا، مگر پلیز ابھی کے لیے تو ہاتھ چھوڑیں، کھیر جل جائے گی۔ اس نے بمشکل کہتے ہوئے شامیر کی گرفت ڈھیلی کرنے کی کوشش کی۔ تمہارے ہاتھ پر جلی ہوئی کھیر بھی لذیذ ہوگی۔ اس کی گردن پر لبوں کی جنبش بکھیرتے ہوئے گردن کو بے قراری سے چومتے ہوئے وہ اس کے وقت بالکل سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ کچن میں کھڑا ہے۔ میرے پیارے شوہر محترم، یہ کچن ہے، آپ کا بیڈ روم نہیں، تھوڑا سا خود کو بہکنے سے روکے۔ مرہا نے ہاتھ نرمی سے پیچھے کو لے جاتے ہوئے شامیر کی داڑھی والے سخت گال کو رب کرتے ہوئے سمجھانے کی کوشش کی۔ تو چلو نا بیڈ روم میں چلتے ہیں، چاند رات ہے، میرے خیال سے اب چاند رات ہی منا لینی چاہیے۔ مرہا کے نازک گالوں سے سخت داڑھی والے گال رب کرتے ہوئے مدہوشیاں بکھیرتے ہوئے بہکے ہوئے انداز میں بول رہا تھا۔ ایس پی صاحب تھوڑا سا صبر رکھیں، میرے بچوں نے کھیر کھانی ہے اور مام ڈیڈ بھی کھیر کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ اسپیشل کھیر سب کی فرمائش پر بنائی گئی ہے اور کھیر تو آپ کو بھی بہت پسند ہے، کھیر کھا لیجیے، پھر ہم نے بیڈ روم میں ہی جانا ہے، تھوڑا سا صبر بھی کر لیا کرے میرے بے صبر ایس پی صاحب۔ مرہا شامیر کو سمجھاتے ہوئے ہنس رہی تھی۔ بہت مزہ آ رہا ہے نا، چلو تمہاری بولتی ون نہ کروائی تو پھر کہنا، جلدی سے کھیر لے کر آؤ اور کھلاؤ سب کو تاکہ فری ہو کر ہم اپنے روم میں جا کر چاند رات منا سکیں۔ اور میرے لیے بالکل کھیر مت لے کر آنا، مجھے کھیر نہیں کھانی، منہ میٹھا کروں گا مگر کھیر سے نہیں۔ وہ سرگوشی سے بول کر کہتا ہوا مرہا کے سامنے ہو کر آنکھ دبا کر اسے اپنے جذباتوں سے آگاہ کرتا ہوا مسکراتا ہوا کشمش پلیٹ سے اٹھا کر چند دانے منہ میں ڈالتا کچن سے نکل گیا تھا۔ مرہا اپنی بے چین دھڑکنوں پر ہاتھ رکھے ہوئے آنکھیں بند کیے مسکرا رہی تھی۔ صحن روشنی میں جگمگا رہا تھا، چاند رات کی چمک، ہلکی سی ٹھنڈی ہوا اور خوشیوں میں بسا ماحول دل کو بے حد خوشگوار محسوس ہو رہا تھا۔ ملالہ اور مائرہ، ڈاکٹر شاہزیب اور ڈاکٹر ہما کی بیٹیاں مہندی لگوانے میں مگن تھی۔ ان کے ہاتھوں پر خوبصورت نقوش ابھر رہے تھے۔ وہ ایک دوسرے کو دکھاتے ہوئے خوشی سے چہک رہی تھی۔ ماما آپ بھی مہندی لگوائیں نا، دیکھیں نا کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ مائرہ نے خوشی سے ماں کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر ہما مسکرا کر ان کے پاس بیٹھ گئی۔ ہاں لگواتی ہوں، ذرا تم دونوں کے ہاتھ خشک ہو جائیں پھر میں بھی لگوا لوں گی۔ اسی لمحے ڈاکٹر شاہزیب نے صحن میں قدم رکھا۔ وہ ہاتھ میں اپنا ماتھا دبائے
انتہائی مسکین شکل بنائے آہستہ آہستہ چل رہا تھا۔ ہما، میرے سر میں بہت شدید درد ہو رہا ہے، اس نے آہستہ سے کہا، جیسے درد کی شدت سے بمشکل بول پا رہا ہو۔ ڈاکٹر ہما نے فوراً فکر مند ہو گئی، کیا ہوا؟ صبح تو بالکل ٹھیک تھے، پتہ نہیں، شدید، شاید دن بھر کی تھکن ہے۔ بس تم میرے سر میں تیل لگا دو ورنہ اور زیادہ درد ہو جائے گا۔ اس نے معصومیت سے کہا۔ ڈاکٹر ہما کو ڈاکٹر شاہزیب کے سر میں تیل لگانے والی ٹرک بالکل سمجھ میں نہیں آئی، مگر شاہزیب کی حالت کو دیکھتے ہوئے بیچاری اٹھ کھڑی ہوئی۔ ڈاکٹر شاہزیب نے آج سے پہلے کبھی بھی سر درد میں تیل لگانے والی بات نہیں کی تھی، مگر ڈاکٹر شاہزیب کی حالت دیکھ کر لگ رہا تھا کہ اس کے سر میں شدید درد ہے، اس لیے ڈاکٹر ہما نے کوئی بھی مزید سوال کرنے سے گریز کیا۔ ویسے بھی ابھی بچیوں کی مہندی کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی، ہما کو مہندی لگوانا بھی بھول گئی تھی۔ وہ فوراً اٹھی اور شاہزیب کو سہارا دیتے ہوئے اندر لے جانے لگے۔ ملالہ اور مائرہ نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور کچھ دیر فکر والی شکل بنائے دیکھتی رہی، مگر پھر اپنی مہندی لگوانے میں مگن ہو گئی۔ جیسے ہی وہ دونوں کمرے میں داخل ہو گئی، ہما نے ڈاکٹر واسا بند کیا اور پلٹ کر شاہزیب کو دیکھنے لگی۔ بیٹھے میں تیل نکالتی ہوں، مگر اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھتی، شاہزیب نے اچانک اس کی کلائی تھامی گھمایا اور ایک ہی لمحے میں اسے دروازے کے ساتھ پن کر دیا۔ شاہزیب، ہما حیران رہ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، شاہزیب نے اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ دیے، ایک نرم مگر شدید محبت میں بھیگا لمس جو ہما کو پل بھر کے لیے سب کچھ بھلا دینے پر مجبور کر گیا تھا۔ کچھ لمحوں تک جیسے وقت تھم گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، شاہزیب اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ دیے، مگر ایک نرم مگر شدید محبت میں بھیگا لمس جو ہما کو پل بھر کے لیے سب کچھ بھلا دینے پر مجبور کر گیا تھا۔ کچھ لمحوں تک جیسے وقت تھم گیا تھا، دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو چکی تھی۔ وہ چاند رات کی روشنی کھڑکی سے اندر آ کر اس منظر کو اور زیادہ حسین بنا رہی تھی۔ شاہزیب اتنی شدت سے پنکھڑیوں کو لبوں میں قید کیے ہوئے تھا، ڈاکٹر ہما کو سانس لینا مشکل ہو رہا تھا، مگر ڈاکٹر ہما کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، اور ڈاکٹر شاہزیب اکثر ایسے جھٹکے اسے دیتا رہتا تھا۔ جب شاہزیب نے اسے نرمی سے خود سے الگ کیا تو ہما کے چہرے پر حیرت اور شرم کا حسین امتزاج تھا۔ یہ کیا آپ کے سر میں درد تھا تو اب ٹھیک کیسے ہو گیا؟ وہ بمشکل بولی۔ شاہزیب نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی تھوڑی کو اٹھایا۔ اگر میں درد کا بہانہ نہ کرتا تو تم نے میرے ساتھ نہیں آنا تھا، اور میں اپنی چاند رات کو تمہارے ساتھ بہت حسین بنانا چاہتا تھا۔ ہما نے شرم سے نظر جھکا لی، مگر دل کی دھڑکنیں ابھی بھی بے قابو تھی۔ چلو اب سر دباؤ، شاہزیب نے شرارت سے پنکھڑیوں کو لبوں سے چھوتے ہوئے شوق نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہما نے مصنوعی خفگی سے اسے گھورا۔ اب جو کرنا ہے خود کریں ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر شاہزیب نے اسے اپنے مضبوط بانسوں میں اٹھاتے ہوئے بہترین نظروں سے دیکھتے ہوئے جذباتوں سے چور انداز میں بیڈ پر لے جاتے ہوئے پٹک دیا تھا۔ کم سے کم انداز تو پٹکنے والا ہی تھا۔ ہما کو اپنی جان مشکل میں نظر آ رہی تھی، جبکہ بیچاری کا پورا ارادہ تھا کہ اسے اپنے دونوں ہاتھوں پر مہندی لگوانی ہے۔ وہ ہلکی سی سانس پھلا کر سیدھی ہوئی، مگر شاہزیب نے موقع ہی کہاں دیا تھا۔ شاہزیب پلیز مجھے مہندی لگوانی ہے، سب بات میں، وہ بے بسی سے بولی اور اپنی حالت پر ترس کھانے کی اپیل کر رہی تھی۔ شاہزیب نے گہرا سانس لیا، نظریں اس کے چہرے پر ٹکا دیں اور آہستہ سے سر جھکا لیا۔ مہندی ایک بار چھوڑ کے دوبارہ لگوا لینا، مگر میرے جذباتوں کے بیچ میں مہندی کو مت لے کر آؤ۔ چاند رات ہے آج، کم از کم آج تو ڈرامے بازیاں نہ کرو۔ ہما نے بے بسی سے آنکھیں گھمائی۔ شاہزیب، چاند رات ابھی پوری پڑی ہے، گزری تھوڑی ہے، یا پلیز مجھے مہندی لگوا لینے دو۔ بالکل بھی نہیں، شاہزیب نے دو ٹوک انداز میں انکار کر دیا۔ پہلے مجھے پرسکون کرو، اس کے بعد مہندی لگواتی رہنا، میں نے منع تھوڑی کیا ہے۔ ہما نے تیزی سے گھور کر اسے دیکھا، مگر ڈاکٹر صاحب کہاں کسی کی سنتے تھے۔ وہ ہلکی سے مسکراہٹ کے ساتھ جھکا، اس کی سانسوں کی حدت ہما کے چہرے پر بکھر گئی۔ ہما کی آنکھوں میں حیرت تھی، بے بسی بھی تھی، مگر سب سے زیادہ وہ دل کی دھڑکنوں کی بے ترتیبی محسوس کر رہی تھی۔ شاہزیب کیا کر رہے ہیں آپ کے؟ تو سر میں درد تھا نا، وہ مشکل سرگوشی کر پائی تھی۔ شاہزیب یہ کیا کر رہے ہیں آپ کے؟ تو سر میں درد تھا نا۔ شاہزیب نے اس کی ہنسی دبائی، پھر ایک نظر اس کی بے بس آنکھوں کو جھانکتے ہوئے شرم سے بولا، اگر درد کا بہانہ نہ کرتا تو تم نے میرے ساتھ آنا نہیں تھا، اس لیے اب میرے ڈرامے کو زیادہ اجاگر کرنے کی ضرورت نہیں۔ میرے سر میں درد نہیں تھا، میں ڈرامہ کر رہا تھا، یہ بات دل کی اتھا گہرائیوں سے قبول کرتا ہوں میری جان۔ وہ بڑے معصوم انداز میں بڑی جٹائی کے ساتھ اپنے جھوٹ کو ایکسپٹ کر رہا تھا۔ شرم آنی چاہیے، معصوم بیوی کے دل کے ارمانوں کو قتل کر کے زبردستی رومانس کے لیے لے کر آئی ہیں، اللہ پوچھے گا آپ کو۔ ہما دل برداشتہ ہو کر رو دینے والی شکل بنائے ہوئی تھی۔ جاؤ جا کر مہندی لگوا لو، تمہاری ایسی روتی ہوئی شکل دیکھ کر میرا تو رومانس کرنے کو نہیں، رونے کو دل چاہ رہا ہے۔ جاؤ، کیا یاد کرو گی تم؟ خانم، آج مجھے تم پر رحم آ گیا، مگر بشرط یہ کہ مہندی لگا کر، مہندی سکھا کر تم واپس ایمانداری کے ساتھ میرے پاس آؤ گی۔ اگر کوئی ڈرامہ کیا تو پھر سوچ لینا، میں اتنی ڈیزائننگ بناؤں گا تمہارے پیارے
से चेहरे और गर्दन पर कि ईद वाले दिन तुम छुप कर कमरे में बैठोगी, निकलने के लायक नहीं रहोगे। और मैं ऐसा कर सकता हूँ, डॉक्टर शाहसेफ खान ने आंखें दिखाते हुए धमकी दी। पक्का वादा, कोई ड्रामा नहीं करूंगी, प्लीज मुझे जाने दे। मेहंदी वाली ज्यादा लेट तक नहीं रुकेगी। हुमा को इजाजत मिली तो वो फौरन से शाहसेफ की शर्त मान चुकी थी। जाओ, दिल को नहीं चाह रहा मगर जाओ, क्या याद करोगी, अपने दिल पर पत्थर रख लिया है तुम्हें, तुम्हारे अधूरे जज्बातों की कसम, जल्दी से आना। खानम वो सीने पर हाथ रखते वो सीने पर हाथ मारते हुए ड्रामा करते हुए, प्यारी, बहुत प्यारा लग रहा था। बहुत बड़े ड्रामेबाज हैं आप, हुमा ने जाते जाते पलट कर कहा। अच्छा, वापस आओ, तुम्हें बताता हूँ। डॉक्टर शाहजेब खान बेड से तेजी से उठते हुए इसके पीछे लपका था। वो हुमा से भी ज्यादा तेज स्पीड से भागती हुई रूम से निकल गई थी और दरवाजा उठाकर बंद करके गई थी, क्योंकि अच्छी तरह से जानती थी कि अगर एक बार डॉक्टर शाहजेब खान हाथ लग गई तो बचने के कोई चांसेस नहीं थे। वो तो जा चुकी थी। डॉक्टर शाहजेब अपने सर के पीछे हाथ रखते हुए मुस्कुराता हुआ निचले रख के किनारे को काटते वापस आराम से जाकर बेड पर गिर गया था। अपने जज्बातों को समेटते हुए आंखें मूंदते हुए लेटा था। जल्दी आना खानम, कहीं इश्क की तलब में सांस ना भी ना रुक जाए। और गहरी सांस में फिजा छोड़ते हुए मुस्कुराया। मीरब ने शॉपिंग की तो मुकम्मल कर ली थी मगर गाड़ी में बैठते गहरी नींद में चली गई और यूं रोमांचक के अरमानों पर मुकम्मल पानी फिर चुका था। वो नींद में बेखबर आहिस्ता आहिस्ता ड्राइविंग सीट की जानिब झुकती चली गई थी और फिर रोमांचा के कंधे पर अपना सर रख दिया। पिछली सीट पर इनका शहजादा और शहजादी भी नींद की आगोश में जा चुके थे। रोमांचा जो एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसके आगे पीछे ड्राइवरों और गार्ड्स की फौज मौजूद रहती थी, आज अपनी फैमिली का खुद ही ड्राइवर बना बैठा था। वो गाड़ी चला रहा था और साथ ही एक नजर मीरब पर पड़ते हुए बेख्तियार नफी में सर हिलाया। नरमी से एक हाथ इसके कंधे पर रखा और इसे अपने करीब किया। नरमी से एक हाथ से कंधे पर रखा, इसे अपने करीब कर लिया क्योंकि मोहतरमा ने सीट बेल्ट भी नहीं बांध रखी थी। रात काफी बीत चुकी थी। घड़ी की सुइयां मिठाई बजाने का इशारा दे रही थी। एक हाथ से ड्राइविंग करते हुए दूसरे हाथ से मीरब को सहारा देते हुए था ताकि नींद खराब ना हो। रोमांचा ने गहरी सांस लेते हुए मोहब्बत भरी खफगी से सरगोशी की। जान जुल्म कर दी हो तो तुम अल्लाह पूछेगा, तुमसे हिसाब लेगा। बेचारे शौहर के अरमानों पर पानी फिरकर चांद रात को नींद के मजे लूट रही हो और मुझे तो तुमसे कोई उम्मीद भी नहीं है कि घर जाकर उठोगी। मेरी जान तो गधे घोड़े बेचकर सोने में माहिर है। अब तो रात के 2:30 बजने वाले हैं, बिल्कुल उम्मीद नहीं कि मेरे जज्बातों की कदर करोगी। कराची की चकाचौंध रोशनियों में गाड़ी अपनी मखसूस रफ्तार से रवां दवां थी। पूरा शहर जगमगा रहा था, हर तरफ रोशनियों का सैलाब था। चांद रात की चमक दमक अपने अरूज पर थी। कराची की रोशनियों का शहर कहलाता था। आम तो जैसे कहकशा का मंजर पेश कर रहा था। रोमांचा ने एक नजर सड़कों पर बिखरी रोशनियों पर डाली, फिर एक निगाह अपनी सोई हुई जान पर। शायद इन चमकती रोशनियों के बीच वो अपने अंदर जज्बातों का अंधेरा किए मुस्कुरा दिया। इसकी जान जो नींद में बेहद हसीन लग रही थी, इसे देखकर दिल ने बस यही कहा, सोते हुए भी दिल चुराने का हुनर कोई तुमसे सीखे मेरी जान। वो मुस्कुराते हुए दिल में सोच रहा था। जानिशा नींद के मजे लूट रही थी और रोमांचा ड्राइविंग करते हुए अपनी जान को देखते घर तक पहुंच चुका था। गाड़ी घर के अंदर आकर रुक चुकी थी। गाड़ी के अंदर मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। इसके शहजादा शहजादी और जानिशा सभी गहरी नींद में थे। किसी को होश न था कि वो घर पहुंच चुके हैं। मुलाजिम फौरन आगे बढ़े ताकि बच्चों को उठा सके मगर रोमांचा ने एक हाथ के इशारे से इन्हें रोक दिया। वो अपनी फैमिली को खुद लेकर जाना चाहता था। सब सोए हुए बहुत अच्छे लग रहे थे। सबके चेहरों पर पुरसुकून ही सुकून था और इस सुकून की वजह रोमांचा था जो इन सबका साहिबान, इसकी हिफाजत करने वाला इंसान था। इनको ये तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अनजाने इसने कितने ही इकदामात रखकर रखे थे। ये बात तो कोई भी नहीं जानता था कि वो अपनी फैमिली को पुरसुकून और आज़ाद जिंदगी देने के लिए रोमांचा ने अपनी जिंदगी को बहुत मुश्किल बना लिया था। 24 घंटे बाज की तरह एक्टिव रहता था क्योंकि जितना कुछ इसकी जिंदगी में हो चुका था इससे ज्यादा सहने की रोमांचा में नहीं थी हिम्मत। वो बिल्कुल नहीं चाहता था कि इसकी फैमिली हमेशा डरी सहमी रहे, घर के अंदर कैद रहे। वो खुद आगे बढ़ा और बारी बारी अपने दोनों बच्चों को नरमी से उठाया। इसके मासूम सोते चेहरे को मोहब्बत भरी नजरों से देखते हुए रूम तक पहुंचाया था। इसके कमरे में लिटाते हुए कंबल के से कवर करते इस हल्की सी मुस्कुराहट इसके लबों पर बिखरी हुई थी। जकिया राइम और आयत के रूम में सोती थी। राइम और आयत के अलग अलग बेड थे और रूम में एक बेड जकिया का भी था। रोमांचा के जाते ही जकिया जो पहले से जाग रही थी फौरन से उठकर बैठ गई थी। रोमांचा ने हाथ के इशारे से रिलैक्स करने को कहा था और बच्चों को सुलाकर नरम कदमों से रूम से बाहर निकल आया था। कमरे का दरवाजा आहिस्ता से बंद करते हुए दोबारा गाड़ी की जानिब बढ़ा था। मीरब अब भी बेखबर नींद में थी। रोमांचा ने नरमी से इसकी साइड का दरवाजा खोला और झुककर अपने मजबूत बाजों में समेट लिया। मुलाजमीन नजरें झुकाए खड़े थे मगर इनके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट इन्हें सख्त गिर और संजीदा मिजाज रोमांचा को यूं घर वालों की खिदमत करते देखकर खुशी महसूस हो रही थी। रोमांचा आहिस्ता आहिस्ता हर कदम सोच समझ कर रखते हुए अपनी जान को सीने से लगाए घर के अंदर जा रहा था। इसकी नजरें मीरब के खूबसूरत चेहरे पर टिकी थी जो नींद में भी रोमांचा के दिल को बेख्तियार चुराने पर कादिर थी। इसके बालों की कुछ आवारा लटे चेहरे पर बिखरी हुई थी जो बादलों में छुपे जान जैसा मंजर पेश कर रही थी। वह इसकी सांसों की गर्मी को महसूस करते हुए दिल में सोच रहा था, मेरी जान सोते हुए भी मेरा दिल पर राज करती हो।
مسکراتی نظروں سے میرب کو دیکھتے ہوئے روم میں لا کر بیڈ پر پڑی نرمی سے لٹایا. دل بہت بے ایمان ہو رہا تھا مگر دل کی مان کر وہ اپنی جان کی نیند خراب نہیں کر سکتا تھا. وہ کتنی پرسکون ہو رہی تھی جو بات رومان شاہ دل کے ہاتھوں مجبور بھی تھا اور بے بس بھی مگر اس سب کے باوجود بھی اپنی جان کی نیند نہیں خراب کرنا چاہتا تھا. دل پر کڑے پہرے لگائے وہ جا کر نائٹ سوٹ پہن آیا تھا. لائٹ بند کرتے ہوئے سائڈ کا لیمپ آن کر کے کمبل کو اٹھا کر میرب کے ساتھ خود کو کور کرتے ہوئے نرمی سے بازو کے اس کے سر کے نیچے سے گزارتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا کے اس کے خوبصورت چہرے کو گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا. اب تو میرب نے بھی ظلم کی انتہا کر دی تھی. گہری نیند میں کروٹ لیتے ہوئے رومان شاہ کے گلے میں بازو ڈالتے رومان شاہ کے سانسوں سے زیادہ نزدیک تھے. گرم سانسیں رومان کی گردن پر پڑتے ہوئے رومان شاہ کے ضبط کا امتحان لے رہی تھی. وہ آنکھیں بند کیے خود میں ہی سمٹنے کو کوشش کر رہا تھا مگر میرب کی حد سے زیادہ نزدیکی رومان شاہ کے صبر کی باندھ کو توڑ رہی تھی. وہ گہری نیند میں تھی. جو حرکت کر رہی تھی وہ اس کے بعد رومان شاہ کے بس میں نہیں تھا کہ وہ خود کو سنبھال پاتا. میرب گہری نیند میں کروٹ لیتے رومان شاہ کی گردن پر لب رکھتے ہوئے نرم گرم لمس بکھیرتے خود پھر سے سو چکی تھی اور پھر رومان شاہ کی دھڑکنوں کا بے ترتیب سے اتل پتل کا طوفان مچا ہوا تھا. رومان شاہ کے صبر کی بھی ایک حد تھی اور وہ میرب کو تو گہری نیند میں تھی. رومان شاہ تو پوری طرح سے ہوش میں تھا اور میرب کی یہ حرکت اسے ہوش سے بیگانہ کر چکی تھی مگر اختیار رومان شاہ کے ایک حسین سی گستاخی جس سے میرب کی گہری نیند میں تڑپ اٹھی تھی. شاہ پلیز سونے دے. وہ سکتے ہوئے بولی میری جان میرا تو پورا ارادہ تھا تم سو جاؤ مگر تم نیند میں میرے اتنے قریب ہو کر مجھ سے یہ امید رکھ رہی ہو کہ میں تمہیں سونے دوں گا تو اس میں ساری غلطی تمہاری ہے. میرب کی پنکھڑیوں کو چومتے ہوئے دانتوں سے ہلکا سا کاٹا تو ایک بار پھر سے میرب سسک اٹھی تھی. نیند سے بھری ہوئی سرخ آنکھوں سے رومان شاہ کو گھور کر دیکھا اور کروٹ لیتے ہوئے رخ دوسری جانب کرنے لگی تھی. رومان شاہ تیزی سے کروٹ لیتے ہوئے اسے اوپر آیا اور اس کی پیاری سی کوشش کو پوری طرح سے ناکام بناتے ہوئے اس کے اوپر ہی براجمان ہو چکا تھا. اوہ شاہ پلیز. سوری جان اتنا صابر نہیں ہوں میں. جتنا صبر کر سکتا تھا میں نے کر کے دکھا دیا ہے. اب نہیں ہوگا. سوری. اس کے چہرے کو بے تحاشا چومتے ہوئے بہک کر میرب کو میں سمیٹ رہا تھا. آپ کو پتا ہے آپ کھا کر کتنے بھاری ہو گئے ہیں. پلیز پہاڑ جیسا شریر لے کر اوپر سے ہٹے. مجھے سانس نہیں آ رہی. کچھ دیر میں ہی رہی صحیح سانس بھی بند کر دوں گا اور اس کی بھاری شریر کو برداشت کرنا تم پر فرض ہے جانشا اور فرض سے بھاگا نہیں جاتا پھر چاہے وہ جتنا مرضی مشکل کیوں نہ ہو. میرب کی سانسوں کو سانسوں میں الجھائے ہوئے گھٹا کے مانند اس پر چھایا تھا. لاکھ مزاحمت کے باوجود میرب کی میٹھی اور سخت شدتوں سے بچ نہیں پائی تھی اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس پر گرت مضبوط کرتا جا رہا تھا. روم میں گونجتی بہکی سسکیاں رومان شاہ کے سختیوں کے داستان سنا رہی تھی. فائنلی رومان شاہ کی چاند رات خراب ہونے کی بچ گئی تھی. صبح کی روشنی ہر سو پھیل چکی تھی. ہوا میں عید کی خاص خوشبو کھلی ہوئی تھی. مسجد کے آنے والی تکبیرات کی آواز ماحول کو مزید روحانی بنا رہی تھی. میرب آج خاص طور پر خوش تھی کیونکہ اس کے دونوں شہزادے عید کی نماز کے لیے مکمل تیار تھے. دونوں ہی اتنے خوبصورت لگ رہے تھے کہ میرب کی نظریں نہیں ہٹ رہی تھیں. رومان شاہ اور رائن دونوں سفید شلوار قمیض کے اوپر وائٹ کوٹ میں ملبوس ایک جیسے لگ رہے تھے. بالکل چودھویں کے چاند کی مانند نفاست وجاہت اور دھیما سا غرور ان کی شخصیت کا حصہ تھا. میرب نے ایک نظر دونوں کو دیکھا اور محبت سے مسکرا دی. میرب نے جلدی سے رومان شاہ سے والٹ لے کچھ نوٹ نکالتے ہوئے رومان شاہ اور رائن شاہ کے سر پر بانٹتے ہوئے ڈریسنگ پر رکھ دیے. یہ کیا تھا جناب؟ رومان شاہ نے مسکراتی نظروں سے پوچھا. یہ میں ملازمین کو دوں گی تاکہ یہ غریبوں میں بانٹ دیں. اس نے پیسے دونوں کے سر پہ وار کر ایسے رکھ دیے جیسے ان کی بلائیں لے رہی ہوں مگر پھر اس نے اسے تسلی نہیں ہوئی تھی. اس کے خوبصورت آنکھوں سے رات کو لگایا ہوا کچھ کاجل باقی تھا. آنکھ سے ہلکا سا کاجل چھوٹی انگلی پر لگایا اور پہلے رائن شاہ کی گردن کے پیچھے کالا ٹیکا لگایا اور پھر رومان شاہ کی طرف بڑھی. رومان شاہ نے حیرانی اور محبت بھری مسکراہٹ کے ساتھ اس کا نازک سا ہاتھ اپنے بھاری مضبوط ہاتھ میں تھامے ہوئے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا. کیا کر رہی ہوں؟ کہیں آپ دونوں کو نظر نہ لگ جائے اس لیے گھر سے نکلنے سے پہلے ہی آپ کی نظر اتار رہی ہوں. رومان شاہ کے ہاتھ سے ہاتھ چھڑواتے ہوئے رومان شاہ کے کان کے پیچھے وہ کالا ٹیکا لگا چکی تھی. رومان شاہ اس کی حرکت پر گہرا مسکرایا تھا. رومان شاہ کی ایسی باتوں پر یقین نہیں رکھتا تھا مگر یہاں بات یقین کی نہیں محبت کی تھی. وہ بڑی محبت سے یہ سب کر رہی تھی. میرب کو خوش دیکھنا رومان شاہ کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی. کبھی کبھی کچھ چیزیں یقین اور بے یقینی سے بہت آگے ہوتی ہیں. صرف اس چیزوں کو کوئی لاجک نہیں ہوتا بس مقابل کی محبت ہوتی ہے اور کبھی کبھی بے یقینی والی چیزیں بھی ہو لینے دیا کریں کیونکہ آپ کے پارٹنر جو خوشی دے وہ چیز غلط اور بری نہیں ہو سکتی. بہت پیارا لگ رہا ہے میرا بیٹا. اللہ تعالیٰ میری بیٹی کو نظر بد سے بچائے. آپ دونوں کو نظر بد سے بچائے. اتنے خوبصورت ہو. اگر میرا بس چلے تو آپ دونوں کو پوری دنیا کی نظروں سے بچا کر رکھ لو. میرا نے بے اختیار نیچے جھکی اور اپنے شہزادے کے ماتھے پر لب رکھ کر بوسہ دیتے ہوئے اس کی گالوں کو کھینچتے ہوئے پیار کر رہی تھی. چھوٹی سی آیت جو پاس کھڑی منظر دیکھ رہی تھی فوراً لپک کر اپنے بھائی کے ماتھے پر بوسہ دے دیا جیسے ماں کی ہر ادا کو دہرانا اس کا فرض ہو. میرا اور رومان شاہ کے لبوں پر آیت کی حرکت دیکھ کر ہنسی
हल्की सी हंसी होठों पर फैल गई। छोटी सी आयत ने अपनी माँ की कॉपी करते हुए अपने बाबा की ड्रेसिंग पर रखे हुए वॉलेट के चंद नोट निकाले और अपने छोटे हाथों में पकड़कर बाबा और भाई के सर से वार की। रमान शाह ने अपनी बेटी की मासूमियत देखी तो हल्की सी हंसी दबाए इसके बराबर नीचे फर्श पर बैठ गया था ताकि वो आराम से इसे इसके सर से टूट नोट वार सके। रमान शाह मोहब्बत भरी नजरों से बेटी को देखे जा रहा था और दिल में इस रब का शुक्र गुजार था जिसने इसे बेटी जैसी नेमत अता की। रोमान शाह बहुत अच्छा बाप था। आयत शाह को देखने वाले लोग इस बात के गवाह थे। रोमान शाह ने जिस तरह से लाइफ स्टाइल आयत को दिया था, आज के जमाने में इतना अदलो इंसाफ करना बहुत मुश्किल था। और राइम और आयत की रत्ती बराबर भी रोमान शाह फर्क नहीं रखता था, मगर फिर भी चाहे बात मोहब्बत की हो या रुपया पैसे की, जब भी प्रॉफिट होता था रोमान शाह हमेशा आयत को राइम के बराबर रखता था। हर प्रॉफिट में राइम शाह और आयत शाह दोनों बराबर के हिस्सेदार होते थे। रोमान शाह नहीं चाहता था कि इसकी जिंदगी गुजर जाने के बाद कभी आयत बेबस, मजबूर और दरबदर भटके। रोमान शाह ने गोद ली हुई बेटी के लिए एक अलग मिसाल पैदा की थी जिसे लोग हमेशा याद रखें। बस मेरा बच्चा और नजर मत उतारो। दोनों माँ बेटी के होते हुए हमें कभी नजर लग सकती है। अपनी प्यारी सी बेटी के हाथ पकड़कर चूमते हुए हल्का सा मुस्कुराकर उठ खड़ा हुआ था। चलो अब हम लोगों को ईद नमाज के लिए चलते हैं, देर हो जाएगी। रुकिए, मैं ये मीठी ईद है। ईद उल फितर पर मीठा घर से खाकर जाना सुन्नत होती है। मीरत ने रोमान शाह का हाथ पकड़कर रोक लिया था। हाँ यार सॉरी, ये तो मैं भूल ही गया था। मगर मैं ये नहीं भूली, आप चलें, मैंने ट्राइफल बनाया है, आप इससे मुंह मीठा करके जाइएगा। ट्राइफल कब बनाया जनाब आपने? रोमान शाह ने हैरानी से पूछा। सुबह सुबह उठकर फजर की नमाज के बाद जब मैं नीचे गई थी, सबसे पहले ट्राइफल बनाकर फ्रीजर में रखा था ताकि जाने से पहले रेडी हो जाए। मेरे बच्चों और रोमान शाह के साथ चलती हुई सीढ़ियों के नीचे जाते हुए बता रही थी। लाइक इट, मतलब मेरी बीवी बहुत जिम्मेदार है। रोमान शाह ने मोहब्बत जताती नजरों से मीरत की अक्लमंदी और सहानत को सराहा था। मीरत के गाल ब्लश करने लगे। रोमान शाह की तारीफ करने पर शौहर की छोटी सी तारीफ भी औरत के लिए बहुत मायने रखती है। ऐसी छोटी छोटी खुशियां, ऐसे छोटे छोटे तारीफी जुमले बोलते रहना चाहिए। और रोमान शाह जैसे अक्लमंद मर्द को समझाने की जरूरत नहीं थी कि इसलिए छोटी छोटी चीजों में मीरत की तारीफ करते। मीरत के चेहरे की रौनक और खुशियों को हमेशा वो दुबाला करता रहता था। मीरत इनको डाइनिंग टेबल पर छोड़कर खुद जल्दी से किचन में चली गई थी मीठा लेने के लिए। रोमान शाह और बच्चे डाइनिंग टेबल के इर्द गिर्द कुर्सियों पर बैठ चुके थे। बाबा, मीठी ईद पर मीठा खाना सुन्नत है, ये किसने बताया आपको? राइम ने बहुत प्यारा सा सवाल किया था। बेटा, मीठी ईद पर मीठा खाना सुन्नत है, ये हमें हमारे बाबा और अम्मी जान ने सिखाया था। ये बात हदीसों से साबित है। बाबा, ये मीठी ईद क्यों कहलाती है? राइम ने तजस्सुस से पूछा। बेटा, रमजान मुबारक के बाद अल्लाह ताला ने हमें ये दिन खुशी के तौर पर अता किया है। इस दिन सबसे पहले हमें मीठा खाने का हुक्म दिया गया है ताकि हम शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमें रमजान की इबादत और रोजे मुकम्मल करने की तौफीक दी है, इसलिए इसे मीठी ईद कहा जाता है। अगर बाबा मीठा ही क्यों, इसको खाने से क्या फायदा होता है? आयत ने भी अपने दिमाग के हिसाब से बड़ा मासूम सा सवाल पूछा था। इसके लिए बहुत बड़ा सवाल था कि आखिर मीठा ही क्यों? बेटा, इस दिन मीठा खाना इस बात की अलामत है कि रोजे खत्म हो चुके हैं और अब हमें अल्लाह की नेमतों से लुत्फानंदोज होने की इजाजत है, और हमें सिखाता है कि अल्लाह की दी हुई खुशियों को बांटे और शुक्र अदा करें। मीठी ईद हमें खुशी, शुक्रगुजारी और मोहब्बत बांटने का पैगाम देती है। रोमान शाह इतने तहम्मुल और नरमी से गहराई से अपने बच्चों को इस्लाम के बारे में, ईद के बारे में बता रहा था कि हाथ में डिश पकड़े जकिया और इसके साथ खड़ी हुई मीरब भी पूरे ध्यान से सुन रही थी। माशाल्लाह भाई, आपने आपके बताने और समझाने का अंदाज इतना अच्छा है कि बहुत सारी चीजें तो हमें भी सीखने को मिलती हैं। जकिया मुस्कुराते हुए टेबल पर ट्राइफल वाले बाउल से भरे डिश रखते हुए बोली थी। रोमान शाह मुस्कुराकर चुप कर गया। ऐसे ही तो हम इतने समझदार नहीं हो गए, हमारे शाह हैं इतने ही अच्छे, हमें जिंदगी जीने के असूल असूल थे, इन्होंने ही सिखाए हैं। मीरा मुस्कुराते हुए सबके सामने ट्राइफल वाले बाउल रख रही थी। जकिया, आप भी लें। मीरत ने बाउल उठाकर जकिया के हाथ में थमाया तो जकिया बाउल लेकर किचन में चली गई। इसे सबके सामने खाते हुए हमेशा से झिझक महसूस होती थी। शाह, टेस्ट करें और हमेशा और बताएं कैसा बना है मीठा। मीरा अपनी कुर्सी पर रोमान शाह के साथ बैठते हुए बाउल की जानिब इशारा करते हुए बोली, जबकि राइम और आयत दोनों की ही ट्राइफल खाते हुए यम यम करते हुए हाथ के इशारे से तारीफ करके बता रहे थे कि मीठा बहुत लजीज बना है। आज से पहले मैंने कभी किसी ईद पर अपने हाथ से ऐसा मीठा खाया है तो बता दो, आज भी खा लेता हूँ। आज भी खा लेता हूँ। रोमान शाह हल्का सा सर मीरत की जानिब झुकाते हुए सरगोशी में बोला था और नजरों से गिरते हुए एहसास दिलाया कि वो मीरब के हाथ से खाना चाहता है। मीरब बगैर कुछ बोले मुस्कुराते हुए, ब्लश करते हुए, चम्मच से ट्राइफल को भरते हुए रोमान शाह के सामने किए हुए थी। अब ये भी बताना पड़ेगा कि मुझे मीठा कैसे खाना पसंद है। खुद समझ जाओ, ज्यादा बेहतर है, वरना फिर रूम में जाकर अपना अंदाज दिखाऊंगा तो मेरा ख्याल नहीं कि तुम्हें ईद वाले दिन भी मेरा अंदाज पसंद आएगा। रोमान शाह की सरगोशी में मीरत सर हिलाते हुए मुस्कुरा दी थी और चम्मच में भरा हुआ कस्टर्ड ट्राइफल हाफ अपने होठों से अपने मुंह में भरते हुए बाकी चम्मच रोमान शाह के आगे किया, जिसे खाकर रोमान शाह ने मुस्कुराती नजरों से मीरत की जानिब देखा। बहुत लजीज बना है और तुम्हारे होठों की मिठास शामिल होने के बाद और भी ज्यादा मीठा हो गया है। कहीं शुगर ही मत करवा देना जाने शाह।
میرب کے ہاتھ سے کھاتے ہوئے وہ آہستہ آہستہ سرگوشی میں بول رہا تھا، جبکہ رائم اور آیت تو ٹرائفل کے اندر چھپے ہوئے خشک میوے جات کی پوری طرح سے انصاف کرتے ہوئے ایک دوسرے کو دکھا رہے تھے کہ ٹرائفل میں کیا کیا نکل رہا ہے۔ ان کا بالکل بھی دونوں کی طرف دھیان نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، ہمیشہ آپ ہمارے سر پر سائبان کی طرح قائم رہے۔ میرب نے مسکراتے ہوئے دعا دی، آمین، ہم دونوں کا ساتھ ہمارے بچے کے ساتھ ہمیشہ سلامت رہے۔ میں ہمیشہ مضبوط ہوں، ہمیشہ تم لوگوں کو محفوظ رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اتنی طاقت دے۔ وہ بھی دعا کرتے ہوئے میرب کو چمچ کے ساتھ رائفل کھلا رہا تھا۔ ہاف چمچ میرب کے حصے میں آ رہا تھا اور ہاف ہی رومان شاہ کے حصے میں آ رہا تھا۔ چلو بھائی جلدی کرو، رائم بیٹا ہمیں نماز کے لیے لیٹ ہو رہی ہے۔ اٹھ کھڑ وہ جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ رائم کے اپنے بابا کو دیکھتے فوراً ڈشے سے منہ صاف کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا، میرے آنے سے پہلے تم دونوں تیار رہنا، واپس آ کر تم سب کو عید دیتا ہوں، مگر عید ان لوگوں کو ملے گی جو تیار ہوں گے۔ رومان شاہ دروازے پر رکتے ہوئے میرب اور آیت کی جانب دیکھتے ہوئے آرڈر دے رہا تھا۔ میرب نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ وہ دونوں باپ بیٹا عید نماز پڑھنے جا رہے تھے اور میرب آیت الکرسی پڑھ کر ان دونوں پر پھونک رہی تھی کہ کہیں ان دونوں کو کسی کی نظر نہ لگ جائے۔ عید کی پرنور خوشبو فضاؤں میں بسی ہوئی تھی۔ شامیر اپنے دونوں شہزادے عبداللہ اور عبد الرحمان کے ساتھ عید کی نماز ادا کر کے گھر لوٹا تو سب سے پہلے اپنے مام ڈیڈ سے عید ملنے ان کے روم میں گیا۔ عید مبارک، شامیر نے اندر قدم رکھتے ہی بلند آواز میں کہا، خیر مبارک، جیتے رہو۔ شامیر کی ماں نے دعائیں دی اور شامیر کے بابا نے بھی خیر مبارک کہا۔ بچوں نے بھی دادا دادی کو گرم جوشی سے گلے لگایا اور معصومیت سے ہاتھ پھیلا کر لگے ہاتھ فوراً سے عیدی کا مطالبہ کر دیا۔ پہلے مجھے تو اپنے مام ڈیڈ سے عید مل لینے دو، پھر عیدی لے لینا، بھوکی عوام۔ شامیر نے اپنے شہزادوں کو مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹا کر خود اپنے ماں باپ کے گلے لگتے ہوئے عید مبارک کہا۔ وہ بھی اپنے بیٹے کو دعائیں دے رہے تھے۔ ملک زبیر صاحب نے مسکراتے ہوئے اپنے لادنوں کو 5-5 ہزار کے 2 نوٹ تھما دیے۔ آخر لاد لیتے ان کے ساتھ ہی شامیر کو بھی ماں باپ کی طرف سے عید ملی تھی، وہ ڈھیروں ساری دعائیں بھی ملی تھی۔ بے شک شامیر آج بہت کما لیتا تھا، مگر ماں باپ کی جانب سے ملنے ہوئے عید کے پیسے آج بھی اس کے لیے بہت خاص تھے۔ شامیر تھینک یو کہتے ہوئے اپنی پاکٹ میں رکھ لیے دعائیں سمیٹتا ہوا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ مرحا ابھی تک تیار ہو رہی ہوگی اور اس بات سے بھی بخوبی واقف ہوگی کہ انہیں بننے سنورنے میں ہمیشہ کچھ زیادہ ہی وقت لگتا ہے۔ بچے دادا دادی کے پاس ہی رک گئے تھے اور شامیر کو یہی موقع غنیمت لگا۔ وہ جلدی سے اپنے کمرے میں داخل ہوا اور وہ دروازہ لاک کر دیا، کیونکہ اسے شہزادے کسی بھی وقت بغیر دستک کے اندر گھس سکتے تھے۔ سامنے مرحا تقریباً تیار ہو کر کھڑی تھی، ٹی پنک رنگ کے نفیس سوٹ کے ساتھ کندھے پر خوبصورت ڈیزائنر دوپٹہ لٹک رہا تھا، کانوں میں جھولتی ننھی جھمکیاں، وہ ہلکا سا مگر نفیس میک اپ سب کچھ اسے مزید حسین بنا رہا تھا۔ شامیر نے ایک نظر ڈالتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے اوکے کا سائن بنا دیا۔ وہ واقعی بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ دبے قدموں سے قریب آیا، گہری نظروں سے اس کے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ مرحا شامیر کے اس طرح دیکھنے پر شرما گئی تھی، ایک جھٹکے سے کمر میں ہاتھ ڈال کے اسے اپنے گرفت میں لے لیا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، شامیر گال پر لب رکھ کر خماری سے چومتے ہوئے تعریف کر رہا تھا۔ وہ عید مبارک کان کھلوں کر خماری سے لبوں میں جنبش دیتے ہوئے سرگوشی میں کہا، خیر مبارک، آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک۔ وہ اپنے لپسٹک سے سجے لبوں کو شامیر کی سفید کرتے سے ذرا فاصلے پر رکھے ہوئے دی کہ کہیں نشان نہ لگ جائے، مگر بہکے ہوئے ایس پی صاحب کو اس سے کسی بات کی ہوش ہی نہیں تھی۔ مرحا کے حسن پر ہمیشہ صدقے واری جانے والا شخص بھلا عید کے دن کیسے خود پر قابو رکھ سکتا؟ اس نے نرمی سے مرحا کو ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ لگایا، کمر میں گرفت مزید سخت کی اور اپنی پیشانی اس کی پیشانی سے ٹکا دی۔ ایسے دور کیوں ہو؟ عید پر اتنی رسمی ملاقات، گال سے گال رگڑتے ہوئے داڑھی سے چبن محسوس کرواتے ہوئے نرمی سے کہا، لہجے میں خمار یوں اور محبت کا جہاں اب بات تھا، آپ کے کپڑوں پر لپسٹک لگ جائے گی۔ مرحا نے نظر چڑھاتے ہوئے ہلکی سی شرارت بھری مسکراہٹ دی، مگر اگلے ہی پل شامیر نے جھجک کر اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ دیے۔ پوری طرح سے عید مبارک کہنے کی رسم ادا ہو رہی تھی۔ بہت خوبصورتی کے ساتھ مرحا گھٹی سانسوں کے ساتھ اس کی باہوں میں قید تھی اور کمرے کی فضا میں عید کی خوشبو مزید مہکنے لگی تھی۔ لبوں کو آزادی ملی تو مرحا نے نازک سی ہتھیلی پھیلا دی، آنکھوں میں شرارت اور لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ سانسوں کا تسلسل اب بھی اکھڑا ہوا تھا۔ میری عیدی ہتھیلی پھیلا کر بڑے نرم اور پیارے انداز میں عید بھی مانگی جا رہی تھی۔ شامیر نے اس کی معصومانہ انداز پر مسکراتے والٹ نکالا اور اس کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ یہ لیجیے، والٹ حاضر ہے، جو چاہے نکال لیجیے۔ مگر وہ آخری لفظ پر ٹھہرا۔ اس کی نظریں مرحا کے لبوں پر جا ٹھہری اور جھک کر اس کے کان کے قریب سرگوشی کی، پہلے مجھے اپنی عید مل لینے دو۔ مرحا کا دل زور سے دھڑک رہا تھا، ہلکی سی لرزش اس کے پلکوں میں اتری، مگر شامیر کو کہاں رکنا تھا۔ تو ایک بار پھر جھکا کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر لیا۔ اس کی گرفت مزید سخت ہو گئی، جیسے وہ اپنی قیمتی متاع کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لینا چاہتا ہو۔ مرحا اس کے ہاتھوں میں کانچ کی گڑیا کی طرح نرمی سے سمٹی ہوئی تھی، جیسے اس کی سانسیں بھی شامیر کی دھڑکنوں کے ساتھ جڑی ہوں۔ وہ اپنے مضبوط حصار میں اسے مزید قریب کرتے ہوئے مدفوش سا ہو کر بولا تھا، اب میری عیدی پوری ہوئی ہے۔ مرحا کی دھڑکنوں کے تال بے ترتیب ہو چکی تھی، مگر اس کے چہرے پر گلابی سلالی پھیل گئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ شامیر کے ہاتھوں سے اس کا بچنا ناممکن ہے اور شاید وہ بچنا بھی نہیں چاہتی تھی۔
एक ही दिन बीवी के तैयार होने का मकसद अपने शौहर की नजरों में अपनी तारीफ देखना और लबों से मोहब्बत भरे अल्फाज सुनना होता है। इसकी ईद तब मुकम्मल होती है जब इसका शौहर से मोहब्बत भरी नजरों से देखे, इसकी खूबसूरती की तारीफ करे और और गले लगाए। अपनी नरम गिरफ्तारी से इसके दिल को खुश कर दे। हर औरत के दिल में यह खुशी होती है कि जब वो ईद पर सहज धज कर तैयार हो तो वो सबसे पहले इसका शौहर इसे देखे, सराहे, वो अपनी मोहब्बत का इजहार करे। मगर अफसोस कुछ मर्द इस हसास को समझते नहीं है। वो दोस्तों के साथ ईद मनाने मेल मुलाकात में वक्त गुजारते हैं और मोबाइल की दुनिया में गुम हो जाते हैं, जबकि इनकी बीवी तैयार होकर उनके इंतजार में बैठी रहती है। जब वो अपने शौहर की बेतनाई देखती हैं तो दिल ही दिल में अफसरदा हो जाती हैं और आखिरकार सजावट और खुशी के तमाम रंग उतार कर घर के कामों में मसरूफ हो जाती हैं। ईद का मतलब सिर्फ बाहर जाकर लोगों को मुबारकबाद देना नहीं, बल्कि सबसे पहले अपने करीबी रिश्तों को खुशी देना। इनके करीबी रिश्तों में माँ बाप, बहन भाई, बच्चे और सबसे बढ़कर बीवी शामिल होती है, जिसका जिंदगी में एक खास मकाम है। अगर शौहर ईद के दिन सबसे पहले अपनी बीवी को मोहब्बत भरी नजरों से देखे, इसकी तारीफ करे, नरमी और अपनायत से इसके गले लगाए, तो उसके वजूद को अपनी मोहब्बत में समेट ले, तो यकीन जाने वो ईद औरत की जिंदगी की सबसे हसीन और यादगार बन जाती है। चलो जल्दी चले, मुझे जाकर अपने शहजादों को और प्यारी शहजादी को भी ईदी देनी है। ऐसे नस्मा कहाँ है? शामी ने खुद को संभालते हुए पूछा। वो सो रही है, अभी उठी नहीं है। मिरहा ने अपनी बेतरतीब सांसों को काबू में लाते हुए जवाब दिया और साथ ही मौके से फायदा उठाते हुए शामी के वॉलेट पर हाथ डाल दिया। जितने नोट आए निकाल लिए, कड़कदार 5-5 हजार वाले नोट। शामी ने मुस्कुराकर उसकी चमकती आंखों में देखा, जहां ईदी मिलने की खुशी वाज़ेह थी। वो मोहब्बत भरी नजरों से इसे देखते हुए बोला, और ले लो मेरी जान, तुमसे बढ़कर कुछ नहीं भी कीमती नहीं है। इसे वॉलेट दोबारा से सामने कर दिया। नहीं, बस इतना ही काफी है। अब रुमान भाई आएंगे तो इनसे ईदी ले लूंगी। मिरहा ने खुशी से चमकती आंखों के साथ कहा, चलो ठीक है, अब अपने शहजादों को भी ले आओ। शामी ने नरमी से इसके कंधे पर हाथ रखा और इसके साथ साथ चलते हुए इसकी खूबसूरती को सराहती नजरों से देखा। कमरे से बाहर निकल आए। रोमान शाह और रायम शाह ईद की नमाज पढ़कर वापस आए थे। रोमान शाह अभी बाहर गेट पर था। वो नाजमीन में ईदी तकसीम करने में मसरूफ था और अभी तक अंदर नहीं आया था, जबकि रायम खुशी खुशी घर में दाखिल होकर अपनी मामा से लिपट गया। ईद मुबारक मामा, खैर मुबारक मेरे प्यारे शहजादे। मीरब गले लगाकर अपने बेटे का माथा चूम दे पूरे खैर मुबारक बोल रहे थे। आयत भी फौरन अपने भाई के पास पहुंची, इसके गले लगकर ईद मुबारक भाई, पहले खुशी से चहकते हुए बोली, खैर मुबारक आयत, आपको भी ईद मुबारक। रायम और आयत बहन भाई के रिश्ते से जुड़कर बहुत प्यारे और परफेक्ट बहन भाई लग रहे थे। दोनों को देखकर कोई नहीं कह सकता था कि दोनों सगे बहन भाई नहीं, बल्कि क्योंकि रोमान शाह और मीरब ने इनकी तरबियत बहुत अच्छी की थी। भाई मेरी ईदी। आयत ने हथेली फैलाकर अपने भाई से ईदी मांगी थी और मीरब खुशी से ये मंजर देख रही थी। रायम ने हंसते हुए अपनी जेब से कुछ नोट निकाले और आयत के हाथ में रख दिए। आयत की आंखों में चमक आ गई, जैसे कोई कीमती खजाना मिल गया हो। थैंक यू भाई। मीरब ने ये मंजर देखकर मोहब्बत भरी नजरों से देखा और मुस्कुराते हुए दोनों को अपने बाजुओं में भर लिया। इसी गोद में अब 2 नन्हे जगमगाते सितारे थे, जिनकी खुशी में ही इसकी दुनिया समाई हुई थी। ये लो मेरी तरफ से भी ईदी। इसने अपना पर्स खोला और दोनों के हाथ में कड़क कड़क नोट रख दिए। थैंक यू मामा, दोनों एक साथ बोले। वेलकम मेरी जान। मामा, हम अब्दुल्ला और अब्दुल रहमान को फोन पर ईद मुबारक कहकर आते हैं। दोनों ही भागते हुए मीरब का फोन लेकर बेड पर चढ़कर बैठ गए। इधर मीरब सीढ़ियों से नीचे आ रही थी। इसकी नजरें बेख्तियार रोमान शाह को ढूंढ रही थी, जो अभी तक अंदर नहीं आया था। वो जानती थी कि रोमान शाह को हमेशा अपने मुलाजमीन का ख्याल रहता है, वो इन्हें ईदी दिए बगैर अंदर नहीं आता। जैसे जैसे कदम सीढ़ियों से उतरे, रोमान शाह भी दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ और फिर मीरब की नजरें ठहर कर रोमान शाह पर जैसे ठहर गई। रोमान शाह की नजरें जैसे ही इस पर पड़ी, वो वहीं रुक गया। जाने शाह ने आज खास तौर पर अपने शाह की पसंदीदा रंग पहना था। जमीन को छूती हुई सुर्ख रंग की प्लेन फ्रॉक, कानों में सिर्फ डायमंड की टॉप पर, गले में शाह का दिया हुआ खूबसूरत लॉकेट जो इसकी गर्दन के साथ किसी रकीब की तरह चिमटा हुआ था। हल्का सा मेकअप और वो मासूमियत जो शाह के दिल पर सीधा वार कर गई थी। ईद मुबारक, मीरब ने नरमी से कहा। इसके लहजे में वही मोहब्बत भरी शरारत थी जो रोमान शाह को दीवाना कर देती थी। रोमान शाह ने आगे बढ़कर अपनी जान को मजबूत बाजुओं में कैद करते हुए सरगोशी की। खैर मुबारक मेरी जान, बहुत हसीन लग रही हो। चौधरी का चांद। मीरब ने शर्मा कर नजर झुकाने से रुखसारों पर हल्की सी लाली फैल गई। वो नरमी से इसके माथे पर लब रख के इसके खूबसूरत लम्हे को कैद कर लेना चाहता था। रूम में चले। रोमान शाह ने शौक नजरें मीरब के दिल धड़काने लगी, मगर इसने जल्दी से नफी में सर हिलाया। नहीं, टाइम और आयत रूम बैठे हुए अपनी नानों के घर फोन पर बात कर रहे हैं। रोमान शाह ने गहरी सांस ली। मतलब हम अपने रूम में नहीं जा सकते? कोई बात नहीं, आइए ड्राइंग रूम में चलते हैं। रोमान शाह ने उसका हाथ थामा और साथ ले चल दिया। ईद वाले दिन शाह अपनी जान को लबों से ईदी ना दे, ये कैसे हो सकता था? जैसे ही दरवाजा बंद हुआ, इसने नरमी से मीरब के होठों पर अपने गर्म लब रख दिए। हल्के से सरगोशी, मध्यम सांसें और मोहब्बत की शिद्दत। ईद से ईद मुबारक तक का सफर तय हो रहा था। हर गुजरते लम्हे साथ के साथ मीरब की सांसें रोमान शाह की सांसों में उलझती जा रही थी। वक्त जैसे थम गया था। रोमान शाह ने नरमी से मीरब के रुखसार को छुआ और फिर से कान में सरगोशी की। मुझे ईदी हर
मुझे ईदी हर ईद पर चाहिए। मीरा की सांसें बेतरतीब हो गई, मगर वो खुद को संभालती हुई हंसी। अपनी जेब से 5,000 के नोटों का एक बंडल निकालते हुए मीरत के हाथ में थमा दिया। ये आपकी ईदी है। थैंक यू। थैंक यू की जरूरत नहीं है, रिटर्न में थोड़ी सी और किस दे दो। प्रमाण शाह मीरत की नरम पंखड़ियों को फिर से मोहब्बत में कैद करते हुए मीठी मीठी ईदी खुद में उतार रहा था। बच्चों की फिक्र ना होती तो शायद ये सफर कुछ और तवील हो जाता। रोमान शाह ने हंसते हुए इसे अपने करीब कर लिया। बाकी का हिसाब रात को पूरा करेंगे। रात की तरह सोना मत मेरी ड्रामा क्वीन। मीरा ने शर्मा कर नजर चुरा ली। चलो अब जरा बच्चों को ईद देने की बारी है। वो दोनों डाइनिंग रूम से बाहर आए तो जकिया किचन से निकल रही थी। ईद मुबारक भाई, ईद मुबारक भाभी। रोमान शाह ने मुस्कुराते हुए खैर मुबारक कहा और जेब से निकालकर एक अच्छी खासी रकम ईदी में दी। जकिया ने खुशी से ईदी थाम कर कहा शुक्रिया भाई। रोमान शाह ने नरमी से कहा शुक्रिया मत कहा करें, बस दुआ दिया करें, आपकी दुआएं मेरे लिए बहुत कीमती हैं। वो खुश दिली से मुस्कुराकर बोला, जबकि रोमान शाह और मीरब अपने रूम की तरफ बढ़ गए थे। कमरे में जाकर रोमान शाह ने अपने शहजादा और शहजादी को गोद में उठाया, इनके माथे चूमे और मोहब्बत से ईदी दी। मेरी गुड़िया आज बहुत प्यारी लग रही है। रोमान शाह ने आयत की तारीफ की जिस पर वो खुशी से खिल उठी थी, और अपने बाबा की दी हुई ईद को अपने वॉलेट में समेटते हुए वो बहुत खुश नजर आ रही थी। राइम अपने बाबा से ईद पहले मिल चुका था, अब अपने बाबा से ईदी लेकर सिमटते हुए बहुत खुश नजर आ रहा था। रूम में खुशियों की रोशनी से मोहब्बत की खुशबू थी, और ईद उल फितर का दिन हकीकी मायनों में खुशियों के साथ मनाया जा रहा था। रोमांचा के फोन पर मुसलसल फार्म हाउस के नंबर से कॉल आ रही थी, और जानता था कि कॉल क्यों आ रही है और दूसरी तरफ मौजूद शख्स क्या बताने के लिए बेताब है। इसने एक नजर मीरब और बच्चों पर डाली, जो ईद के दिन बेहद खुशगवार मूड में बैठे हुए थे। बेफिक्री से इनके चेहरों की झलक रही थी। ये वक्त इनके लिए खुशियों का था। वो सब इस वक्त शामिर के घर मौजूद थे, जहां हर तरफ खुशी का समा था। मगर रोमान शाह का ध्यान बार बार बजते फोन की तरफ जा रहा था। आखिरकार वो खामोशी से उठा और फोन हाथ में लिए बाहर गार्डन एरिया में आ गया। इसने फोन उठाया। दूसरी तरफ फार्म हाउस का खास मुलाजिम था। हाँ बताओ, मर गया? रमान शाह ने बिना किसी तमहीद के सवाल किया। दूसरी तरफ से फौरन जवाब आया, जी सर। रमान शाह ने एक लम्हे को आंखें मूंद ली, जैसे सबर का पैमाना लबरेज हो रहा हो। फिर ठहरे हुए मगर सख्त लहजे में बोला, तो ठीक है, मुझे फोन करने की कोई जरूरत नहीं है। उठाओ और इसे फार्म हाउस में के सुनसान एरिया में दफना दो, ऐसे कि कोई इसकी लाश भी ना ढूंढ सके। यही है इसकी सजा। ये कहकर इसने फोन बंद कर दिया। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक उभरी, जैसे वो किसी बड़ी कशमकश के बाद फैसला कर चुका हो। आहिस्ता से सरगोशी में बोला, काशान रिजवी, तुमने सोचा भी कैसे कि रोमांचा की इज्जत पर हाथ डालकर सुकून से जिंदा रहोगे? मैं बेरहम नहीं था, मगर तुमने मुझे ऐसा करने पर मजबूर कर दिया। वो लम्हा भर के लिए रुका, जैसे खुद से सवाल कर रहा हो, मगर फिर गहरी सांस लेकर अंदर की तरफ बढ़ गया। वापस जाकर पुरसकून अंदाज में सोफे पर बैठा, एक टांग पर टांग रखकर अपनी खुशहाल फैमिली को देखने लगा। इनकी हंसी, इनके चेहरे पर मुस्कुराहट, इनकी बेफिक्री, ये सब कुछ इसी फैसले का नतीजा था। अगर मैं बेरहम न बनता तो आज ये खुशी भी न होती। इसने एक नजर बच्चों पर डाली, मीरत की तरफ देखा जो मुस्कुराते हुए किसी बात पर सर हिला रहे थे। दिल ही दिल में सोचा, काशान रिजवी एक अजाब था, इसके होते हुए ये सुकून मुमकिन नहीं था। कभी कभी जिंदगी एक कुछ ऐसे फैसले लेने पर मजबूर कर देती है जो बज़ाहिर शफाफ लगते हैं, मगर हकीकत में वही बिल्कुल दुरुस्त होते हैं। रोमान शाह ने आंखें मूंद कर इस सुकून भरी सांस ली और खुद को हकीकत के करीब महसूस किया। वो नजरें जानिशाह पर महगूज किए हुए था और बातें साथ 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 बैठे शामिर मलिक पर से कर रहा था। 1 साल बाद आज रायन की सालगिरह थी और पूरा शाह विला रोशनी से जगमगा रहा था। ये किसी मामूली तकरीब का मंजर नहीं था, बल्कि रोमान शाह के इकलौते बेटे की सालगिरह थी, जहाँ बिजनेस की दुनिया में मौजूद तरीन शख्सियात जमा थी। अगर कहा जाए कि ये शाह विला की सबसे बड़ी और शानदार पार्टी थी तो गलत न होगा। हर तरफ खुशबू बिखरी थी, मौसीकी की मध्यम धुनें फिजा में तैर रही थी और रोशना की हसीन इम्तिजाज ने विला के हर गोशे को जगमगा कर रखा था। तकरीब की रौनक को चार चांद लगाने में रोमान शाह के करीबी दोस्तों ने भी कोई कसर न छोड़ी थी। डॉक्टर शाहजेब खान और अपनी फैमिली के साथ आया और राइम के लिए खूबसूरत ऑटो गाड़ी तोहफे में लाया था, जो ना सिर्फ जदीद थी बल्कि बच्चों के लिए इंतहाई महफूज भी थी। दूसरी तरफ अहमद अलवी अपने प्यारे भतीजे के लिए एक हैवी मोटर बाइक लेकर आया था, जो बच्चों की जरूरत को मद्देनजर रखते हुए बनाई गई थी और अपनी कीमत में भी खासी महंगी थी। आसिम शाह ने अपने भतीजे को एप्पल की टच वॉच तोहफे में दी थी, जो जदीद टेक्नोलॉजी और बेहतरीन डिजाइन की मिसाल थी। लेकिन सबसे खास तोहफा शामिर मलिक और फुप्पो जान की तरफ से था, और राइम शाह के लिए एक बेहतरीन वीडियो गेम लाए थे जो बड़ी स्क्रीन पर चलाई जा सकती है और हाल ही में लॉन्च हुई थी। राइम को ये गेम बहुत पसंद थी और इसके मामू और फुप्पो जान ने इसकी ख्वाहिश को पूरा कर दिया था। तोहफे एक से बढ़कर एक थे और हर कोई यही चाहता था कि रायन की खुशियों में सबसे मुनफरद और यादगार तोहफा इन्हीं का हो। रोमान शाह ने अपने बेटे के लिए अनगिनत तोहफे जमा कर रखे थे। इनकी मोहब्बत का अंदाज आम बापों जैसा नहीं था। वो अपनी मोहब्बत अल्फाज में जताना नहीं था, बल्कि अमल में दिखता था। रायन शाह इसकी जान था, मगर वो चाहता था कि इसका बेटा दुनिया के हर इम्तिहान में मजबूत और खुददार खड़ा हो। वो नहीं चाहता था कि राइम एक नाजुक, जज्बाती और हर बात पर कमजोर होने वाला इंसान बने, बल्कि वो चाहता था कि राइम ऐसा मजबूत और नाकाबिल शिकस्त बने कि दुनिया में इसके हौसले की मिसाल दे।
رومان شاہ کی محبت کسی عام بات جیسی تو نہ تھی، نہ بچوں کو ہر لمحہ نرمی اور لاڈ میں پیار میں ڈھال دے۔ اس کے نزدیک بیٹے کو مضبوط بنانے کے لیے محبت سے زیادہ سختی اور صحیح رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ رائم زندگی کے کسی موڑ پر کمزور پڑے یا کسی جذباتی لمحے میں خود کو بے بس محسوس کرے، اس لیے اس نے رائم کی پرورش میں جذبات سے زیادہ عقل فہم اور سختی کا توازن برقرار رکھا تھا۔ رومان شاہ نے اپنی زندگی میں بے شمار سختیاں اور محرومیاں دیکھی تھی، اور انہی تلخ جذبات سے جو کچھ سیکھا تھا وہ سب اپنے بیٹے میں منتقل کر رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ رائم انہی محرومیوں کو جھیلے، مگر وہ بھی یہ نہیں چاہتا تھا کہ رائم نرمی کی پرورش کے باعث کمزور اور غیر سنجیدہ ہو جائے۔ یہی وجہ تھی کہ آج رائم اپنی عمر سے کہیں زیادہ سمجھدار اور پروقار اور انٹیلیجنٹ نظر آتا تھا۔ وہ کسی عام بچے کی طرح بے فکری سے کھیلنے کودنے والا نہیں تھا، بلکہ اس کی آنکھوں میں وہی سنجیدگی اور اعتماد تھا جس کے والد کی پہچان تھی۔ لوگ جس طرح رومان شاہ کی شخصیت سے مرعوب ہوتے تھے، ویسی ہی نظریں اب رائم شاہ پر بھی جا کر ٹھہرتی تھی۔ وہ صرف ایک معصوم بچہ نہیں تھا، بلکہ اپنے والد کا عکس تھا، ایک مضبوط ذہین اور پروقار نوجوان۔ رومان شاہ کی محبت میں نرمی نہیں بلکہ مضبوطی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا زندگی کے کسی بھی میدان میں کمزور نہ پڑے، بلکہ ہمیشہ ایک فاتحہ کی طرح کھڑا رہے۔ یہی رومان شاہ کی اصل محبت تھی، محبت جس میں مقابل کو مضبوط بنایا جاتا ہے۔ بڑے سے کیک کو کاٹتے ہوئے پورے شاہ ولا میں جشن کا سما تھا۔ روشنیوں میں نہائے ہال کے بیچوں بیچ ایک شاندار 3 سٹیپس کیک رکھا تھا، جس پر رائم شاہ کا نام خوبصورت الفاظ میں لکھا گیا تھا۔ جیسے ہی کیک کاٹنے کا وقت آیا، رومان شاہ اور شامیر اپنے لاڈلے رائم کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے۔ رائم شاہ نے چاقو پکڑا اور جیسے ہی اس میں کیک پر پہلا کٹ لگایا تو پورا ہال تولیوں سے گونج اٹھا تھا۔ خواتین کا انتظام علیحدہ تھا، مگر سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ رومان شاہ کی اپنی سوچ اور اصول تھے، اسی لیے مہمان خواتین اور مردوں کے ایریا کے بیچ میں ایک پردہ تھا، مگر یہ پردہ محض حدود کی علامت تھا، کیونکہ خواتین اس خوبصورت منظر کو بخوبی دیکھ رہی تھیں۔ جیسے ہی کیک مکمل طور پر کاٹ دیا گیا، خوشیوں کے رنگ مزید گہرے ہو گئے۔ رائم نے سب سے پہلے اپنے بابا کو کیک کھلایا۔ رومان شاہ نے بیٹے کی محبت کو محسوس کیا اور مسکراتے ہوئے ایک کیک کا نوالا اس کے منہ میں ڈال دیا۔ پھر ماموں شامیر کی باری آئی، جو ہمیشہ اس کے قریب رہا تھا۔ اس کے بعد رائم نے اپنے بابا کے قریب بھی دوستوں کو کیک کھلایا، جنہوں نے ہمیشہ اسے چچا کی طرح چاہا تھا۔ پورا بچپن انہی کے ہاتھوں میں گزرا تھا، اور آج بھی وہ سب اس کے لیے اتنے ہی عزیز تھے۔ ہال میں خوشی کی تالیوں کی گونج تھی، چہروں پر مسکراہٹیں تھی، اور ہر آنکھ میں محبت جھلک رہی تھی۔ اسی خوشی میں رومان شاہ نے بے اختیار اپنے بیٹے کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ باپ کے لیے بیٹے کو سینے سے لگانے کا جو احساس ہوتا ہے، وہ کسی بھی خوشی سے بڑھ کر ہوتا ہے۔ یہی نشہ اس لمحے رومان شاہ کو اپنی رگوں میں دوڑتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ایک باپ کے دل میں اٹھنے والی محبت کی لہریں، جن کا کوئی متبادل نہیں ہوتا تھا۔ وہ دوسری طرف میرب کے پردے کی اوٹ سے یہ منظر دیکھ رہی تھی، اور خوشی سے اس کی آنکھیں نم ہو چکی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جو کسی ماں کے لیے دنیا کی سب سے بڑی مسرت ہوتا ہے، اپنے بیٹے کو اتنی محبتوں میں گھرا ہوا دیکھنا۔ رومان شاہ کی ایک نظر جیسے ہی اپنی جانب شاہ پر پڑی، میرب پر پڑی، وہ بے اختیار مسکرا دیا، ایک ایسی مسکراہٹ جو محبت اور تشکر کے بے شمار جذبات سموئے ہوئے تھے۔ تقریب ختم ہوئی تو سب مہمان رخصت ہو چکے تھے۔ پورا شاہ ولا روشنی میں نہایا ہوا تھا، مگر اندر ایک گہرا سکون تھا۔ بچے تھکن سے نڈھال ہو کر اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ میرب ڈریسنگ کے سامنے کھڑی تھی، ہاتھوں سے چوڑیاں اتار کر آہستہ سے میز پر رکھ رہی تھی۔ اسی لمحے رومان شاہ نے پیچھے سے آ کر میرب کے پشت پر اپنی کمر لگائی اور آئینے میں اس کا عکس دیکھنے لگا۔ کیا سوچ رہی ہے میری جان؟ اس نے نرم لہجے میں سرگوشی کی، اور ساتھ ہی محبت سے اس کی گال پر ہلکی سی چبن چھوڑ دی تھی۔ میرب نے مسکرا کر آئینے میں اس کی آنکھوں میں جھانکا اور دھیمے لہجے میں بولی، سوچ رہی ہوں اللہ کا شکر ہے، ہزاروں مصیبتوں سے گزرنے کے باوجود ہم آج بھی خوش ہیں، ایک ساتھ ہیں، بس اسی پر اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے۔ رومان شاہ نے محبت بھری نظروں سے میرب کی آنکھوں میں جھانکا اور گہری سنجیدگی سے بولا، بے شک اللہ نے اپنی رحمتوں سے نوازا ہے اور مشکلوں سے نکالا ہے، چلو اسی شکر کو اللہ کے حضور سجدہ زیر ہو کر ادا کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے میرب کا ہاتھ تھاما، وضو کیا اور دونوں جائیں نماز پر کھڑے ہو گئے۔ پہلے عشاء کی نماز ادا کی، پھر اللہ کے حضور نوافل میں جھک گئے۔ تمام نماز کے بعد دونوں نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے۔ یہ ہاتھ صرف دعا کے لیے نہیں اٹھے تھے، بلکہ ان لمحوں کی گواہی کے لیے بھی تھے، جو وہ لمحے جب زندگی نے امتحان لیا، قسمت نے آزمایا، مگر محبت ہمیشہ فتح یاب رہی۔ رومان شاہ اور میرب نے ایک دوسرے کے چہروں کو محبت سے دیکھا، جیسے کہنے جا رہے ہو ہم نے دنیا سے نہیں اللہ سے محبت مانگی تھی اور وہی ہمیں مل گئی۔ سجدے کی وہ خوشبو، محبت کی وہ روشنی اور دلوں میں شکر گزاری کا وہ احساس، یہی تھا کہ ان کی کہانی کا اصل اختتام۔ محبت میں ہمیشہ آزمائش آتی ہے، مگر جو سجدے میں چھپ جائے، اس کی محبت کبھی ہار نہیں سکتی۔